المصطفى خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سوره النحل اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا ان الله يعلم ما تفعلون ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوه انكاسا تتخذون ايمانكم دخلا بينكم ان تكون امه هي اربع من امه انما يبلوكم الله به ولا يبينن لكم يوم القيامه ما كنتم فيه تختلفون صدق الله العظيم وعن تميم الداري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الدين النصيحة قيل لمن يا رسول الله قال لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم رواه الإمام مسلم رحمه الله وعن جرير بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال بايعت رسول الله صلى الله عليه وسلم على إقام الصلاة وإيتاء الزكاة ونصح لكل مسلم متفق عليه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم وفقنا لما تحب وترضى وتقبل منا فانك خير المتقبلين صدق الله العظيم ابھی جو تین آیات مبارکہ میں نے تلاوت کی ہیں سورہ نحل کی ان میں سے پہلی آیت وہ ہے کہ جو آپ ہر جمعے میں سنتے ہیں اور میں سمجھتا ہوں کہ اکثر حضرات کو یہ آیت یاد ہو گئی ہوگی خطبہ جمعہ کے آخر میں خطبہ ثانی کا اختتام اسی آیت پر ہوتا ہے ان اللہ یامر بالعدل والاحسان وایتاء ذی القربى وینہى عن الفحشاء والمنکر والبغی یعظکم لعلکم تذکرون اس کے بعد خطیب کہتا ہے اذکروا اللہ یذکرکم اب اللہ کا ذکر کرو یاد کرو اللہ کو اللہ تمہیں یاد کرے گا اس حوالے سے پھر نماز کا معاملہ شروع ہو جاتا ہے اس لیے کہ سورہ عنکبوت میں فرمایا اقیم الصلاۃ لذکری نماز کو قائم کرو میرے ذکر کے لیے میری یاد کے لیے تو یہ آیت چونکہ ختم ہوتی ہے یعظکم لعلکم تذکرون تو تذکرون کی مناسبت سے اس آیت کے فوراً بعد اذکروا اللہ یذکرکم وادعوه یستجب لکم ولذکر اللہ تعالی اعلی واولا واہم واکبر واللہ یعلم ما تصنعون اس پر خطبہ ثانیہ ختم ہوتا ہے اور جو زیادہ سے زیادہ لیٹ آتے ہیں جمعے میں وہ بھی کم سے کم یہ حصہ تو میں سمجھتا ہوں کہ ہر جمعے میں سن لیتے ہیں تو پہلی تو یہ آیت ہے آج میں نے اس کو کیوں سلیکٹ کیا ہے اس کو ایک خاص حوالے سے میں سمجھا دوں ہم نے منہج انقلاب نبوی کے حوالے سے موجودہ حالات میں جو ایک اجتہادی رائے پیش کی ہے کہ پہلے پانچ اقدامات کے نتیجے میں جب کسی معاشرے میں صورتحال اتنی پک جائے پختہ ہو جائے انقلابی جماعت اسلامی انقلابی جماعت بھی اتنی طاقتور ہو جائے کہ وہ باطل کے خلاف اور باطل نظام کے خلاف فوری اقدام اور چیلنج کرنے کے مرحلے میں آ جائے تو
تو وہ چیلنج کرنے کا منحرہ ہوگا بجائے آج کی دنیا میں بجائے مسلح بغاوت کے، نہیں عن المنکر بالید کے حوالے سے. اس پر مفصل گفتگویں ہوتی ہیں. جب اس موضوع پر گفتگو ہوتی ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو انقلابی جد و جہد تھی اس میں آخری مرحلہ قتال کا تھا. پہلا مرحلہ دعوت اور بالخصوص توحید کی دعوت، دوسرا مرحلہ جو لوگ اس دعوت کو قبول کر لیں انہیں منظم کر کے ایک جماعت کی شکل دینا، تنظیم. تیسرا مرحلہ اب ان کارکنوں کو تربیت دینا. خام ہے جب تک تو ہے مٹی کا ایک انبار، تو پختہ ہو جائے تو ہے شمشیر بے زنہار تو. اور اسی کو اقبال نے، اور بہت، یہ بھی شعر جو ہے اقبال کا ہے لیکن فارسی میں بڑی خوبصورت انداز میں بیان کیا ہے، با نشہ درویشی درساز و دما دم زن، چون پختہ شوی خود را بر سلطنت جم زن. اور اس عرصے میں جب تک کہ پختہ شوی ابھی نہیں ہوئے، تعداد کم ہے، ابھی تربیت پوری نہیں ہے، ابھی نظم کی پابندی کا پورا جو ہے انسان عادی نہیں ہوا ہے، کارکن عادی نہیں ہوئے ہیں، ان تمام حوالوں سے اگر ابھی تیاری کافی نہیں ہے تو چوتھا کام لازماً کرنا ہے صبر. کوئی وربل پرسیکیوشن ہو، زبان سے قلم سے لوگ آپ پر حملے کریں، آپ کا استہزاء کریں، تمسخر کریں، مذاق اڑائیں، پاگل ہیں، مجنون ہیں، دماغ خراب ہو گیا ہے، اگلے وقتوں کے ہیں یہ لوگ، انہیں کچھ نہ کہو، یہ تو فینیٹکس ہیں، یہ دیوانے ہیں، یہ آج 20ویں صدی کے اختتام اور 21ویں صدی کے افتتاح کو 1400 برس قبل کے نظام سے کرنا چاہتے ہیں، ان کی مت ماری گئی وغیرہ وغیرہ، جو بھی سننا پڑے سنو. جواب میں دل سوزی کے ساتھ، خلوص کے ساتھ تو بات کرو، جواب دو، وضاحت کرو، لیکن گالی کا جواب گالی سے مت دو. مزید برآں اگر کوئی فزیکل پرسیکیوشن ہوتی ہے، مارا جاتا ہے، جیسے بلال کو مارا جا رہا تھا، خباب کو مارا جا رہا تھا، حضرت سمیہ اور حضرت یاسر کو شہید ہی کر دیا ٹارچر کر کے ابو جہل نے، تو اس کے خلاف بھی کوئی اقدام نہ کرو. بائی ٹائم، تمہیں وقت چاہیے، تمہیں اپنے بیس کو ابھی براڈ کرنا ہے، تمہیں اپنی طاقت بڑھانی ہے. اگر ابتدا ہی میں تصادم کر بیٹھو گے تو کچل دیے جاؤ گے، جبکہ ابھی طاقت کم ہے، ابھی پختہ نہیں ہوئے ہو. چوں پختہ شوی کا انتظار کرو. اور جب تک یہ چوں پختہ شوی کا انتظار کرنا ہے، دعوت، تنظیم، تربیت کرتے چلے جاؤ، کرتے چلے جاؤ، اپنا بیس بڑھاؤ. اب جو آئے گا مرحلہ پانچواں، جبکہ چیلنج کرنا ہے، تو ہاؤ ٹو چیلنج دی سسٹم. حضور نے کس طور سے کیا؟ مدینے پہنچنے کے فوراً بعد، صرف 6 مہینے کے بعد آپ نے چھوٹے چھوٹے دستے بھیجنے شروع کر دیے. قریش کی لائف لائن تھی کیروان روٹ، جو شام کی طرف قافلے جاتے تھے وہ بدر کے قریب سے گزرتے تھے، جو یمن کی طرف قافلے جاتے تھے وہ طائف ہو کر جاتے تھے. دونوں طرف آپ نے اپنے چھوٹے چھوٹے دستے بھیجنے شروع کر دیے. 8 مہمیں ہیں غزوہ بدر سے قبل، جس میں کہ 4 میں خود حضور نے شرکت کی ہے، 4 غزوات اور 4 سرایا غزوہ بدر سے قبل ہیں. بدقسمتی سے جو انگریزی دور تھا یا یہ کولونیل اقتدار کا دور تھا، اس میں جو سیدت کی کتابیں لکھی گئی ہیں اس میں مصنفین کا انداز اپولوجیٹک ہے، معذرت خواہانہ ہے، یہ ثابت کرنے کے لیے کہ حضور کی طرف سے کوئی اقدام نہیں ہوا، آپ نے جنگ کوئی نہیں مول لی، آپ نے خود آگے بڑھ کر نہیں ایسا کوئی اقدام کیا. تو ہمارے ہاں شملی تک نے ان 8 مہمات سے صرف نظر یا غزو بصر کرنے کی کوشش کی ہے، تذکرہ ہی نہیں کیا. غزوہ بدر کا تذکرہ کر رہے ہیں کہ 1000 کی فوج جو ہے وہ چڑھائی کر کے آ رہی تھی، اس لیے گویا کہ حضور کو دفاعی انداز میں اب نکلنا پڑا ہے مدینے سے. یہ بالکل غلط بات ہے. حضور نے خود اقدام کیا ہے، اور غزوہ بدر سے پورے 1 سال پہلے تک 8 یہ 4 غزوات اور 4 سرایا موجود ہیں. اکنامک بلاکیڈ آف مکہ، کیروان روٹس کو مخدوش بنا دو، ان کی لائف لائن جو ہے اقتصادی، اس کو تھریٹن کرو. اور نمبر 2 پولیٹیکل آئسولیشن آف قریش، کہ لوگ جو ہیں، جو قبائل ہیں، حضور جہاں جاتے تھے ان سے اب معاہدہ کر لیتے تھے، یا تو پہلے وہ حلیف تھے قریش کے اب ہو گئے حضور کے،
یا کم سے کم یہ کہ نیوٹرلائز ہو گئے کہ ہم نہ ان کے خلاف آپ کی مدد کریں گے نہ آپ کے خلاف ان کی مدد کریں گے. تو اس سے یہ کہ زون آف پولیٹیکل انفلوئنس حضور کا بڑھ رہا ہے اور عیش کا گھٹ رہا ہے. اس سے تنگ آمد بجنگ آمد, پھر وہ ہزار کا لشکر نکلا, یوں ہی نہیں نکلا. یہ باتیں میں تفصیل سے لکھ چکا ہوں منہج انقلاب نبوی میں, اور سیرت کا یہ حصہ چونکہ ایک خاص دور میں لکھی ہوئی کتابوں میں کچھ چھپا دیا گیا. چونکہ ہم پر الزام یہ لگایا گیا اسلام پر اور مسلمانوں پر کہ بو خون آتی ہے اس قوم کے افسانے سے, اور یہ کہ اسلام تو پھیلا ہے تلوار کے ذریعے سے, تو ہم اس دفاع میں اتنے پیچھے گئے کہ نہیں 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 نہیں, ہم نے تو صرف جو ہے حضور نے دفاعی جنگیں کری ہیں, کوئی آپ کی طرف سے اقدام نہیں ہوا, جو بات خلاف حقیقت ہے. اس کے نتیجے میں اب جو فائنل مرحلہ شروع ہوا وہ غزوہ بدر سے, کہ جس میں کنفرنٹیشن آرمڈ کانفلکٹ دیٹ کنٹینیوڈ فار 6 ایئرز. 17 رمضان المبارک سن 2 ہجری سے شروع ہو کر 10 رمضان المبارک سن 8 ہجری میں فتح مکہ تک, یہ 6 سالہ جنگ ہے جس کی لڑائیاں ہیں, یہ بیٹل ہیں, بیٹل آف بدر, بیٹل آف احد, بیٹل آف احزاب اینڈ سو آن. باقی جو ہے جنگ تو جاری ہے, البتہ صرف صلح حدیبیہ کی وجہ سے 1 سال کا وقفہ پڑا ہے. آج کے دور میں صورت یہ ہو چکی ہے جو وہاں نہیں تھی. نمبر ایک کہ وہاں کلیئر پولرائزیشن تھی, ایک طرف کافر ایک طرف مومن اور مسلم. آج ہمارے مسلمان ملکوں میں اسلام کا راستہ روکنے والے کلمہ گو ہیں, نمازی ہیں, یا نمازی نہیں بھی ہیں تو مسلمان تو ہیں. نہ بھٹو پر کسی نے یہ فتویٰ لگایا کہ وہ کافر ہے, نہ بے نظیر پہ کوئی فتویٰ لگا ہے کہ وہ کافر ہے, نہ حسنی مبارک پر کوئی فتویٰ ہے, نہ صدام حسین پہ کوئی فتویٰ ہے. تو ظاہر بات ہے سب سے پہلے رکاوٹ ڈالنے والے تو یہی ہیں. تو آج یہاں معاملہ ہو گیا مسلمان کا مسلمان کے خلاف. نمبر دو, حضور کے زمانے میں کوئی مرکزی حکومت اور اس کی کوئی سٹینڈنگ آرمیز موجود نہیں تھیں عرب کے اندر, جبکہ آج ہر ملک میں ایک حکومت ہے, اس کے پاس بڑی طاقت ہے, سٹینڈنگ آرمیز ہے, ایئر فورس ہے, اور سب کو موبیلائز کر سکتے ہیں. 2 مرتبہ تو ہمارے ہاں بھی ایئر فورس استعمال ہوئی ہے, بلوچستان میں ہوائی حملے کیے گئے ہیں جو بلوچ جو ڈسیڈنٹس تھے ان پر. اسی طرح ہیلی کاپٹر کا استعمال ابھی مالاکنڈ میں ہوا ہے. تو حکومت کے پاس سارے وسائل و ذرائع ہیں, عوام نہتے ہیں, تو مقابلہ بہت ہی ان ایکول ہو گیا ہے. تیسرا ایک فرق اور واقع ہوا ہے, اور وہ یہ ہے کہ اس زمانے میں تصور یہ نہیں تھا کہ حکومت علیحدہ ہے اور ریاست علیحدہ ہے. حکومت سے اختلاف آپ کر سکتے ہیں, ریاست سے نہیں. ریاست سے اگر آپ اختلاف کریں گے, ریاست کے خلاف کھڑے ہو جائیں گے تو غدار ہیں, باغی ہیں. حکومت کے خلاف آپ تنقید کریں, حکومت کے خلاف آپ مظاہرے کریں, آپ کو حق حاصل ہے. یہ اس زمانے میں یہ حق حاصل نہیں تھا. تو 2 منفی نتائج جو پیدا ہوئے ہیں اور 1 مثبت, اس کے نتیجے میں آج کے دور میں 2 شکلیں ہو سکتی ہیں آخری اقدام کی. یا بیلٹ کے ذریعے سے, اگر واقعتاً ملک کی فضا اتنی تیار ہو گئی ہے اور کوئی جماعت اتنی مرکز بن چکی ہے عوام کی توجہ کی کہ یہی ہے اسلام کی علمبردار اور یہی ہے کہ جس سے یہاں اسلام کی ہم توقع کر سکتے ہیں, اگر کوئی ایک ایسی جماعت ملک کے عوام کی اکثریت کی نگاہوں میں آ گئی ہو, کب گئی ہو, اور ایک ہی الیکشن کے اندر, اگر جیسے کہ بھٹو نے ایک الیکشن سویپ کر لیا تھا, اسی طریقے سے کسی ایک الیکشن میں سویپ کر کے کوئی جماعت نکل جائے تو اس ذریعے سے بھی ہو سکتا. لیکن اس وقت تک عام معاشرے کے اندر کتنی تبدیلی آ چکی ہوگی کہ وہ ایک دینی جماعت کو سمجھ چکے ہوں کہ یہی ہمارے ہاں تو ہیں بھی 5 جماعتیں ہیں کہ 6 جماعتیں, جے یو آئی, جے یو پی, ان کے مختلف دھڑے, پھر جماعت اسلامی, پھر جمعیت اہل حدیث, تو اسلام کے نام پر ووٹ مانگنے والے بہت ہیں. لیکن یہ کہ اگر کوئی ایک جماعت اس ملک میں ہوتی اور اس ایک جماعت پر لوگوں کا اعتماد اکثر و بیشتر کا قائم ہو جاتا تو الیکشن کے ذریعے سے بھی یہاں اسلام آ سکتا. دوسرا راستہ کیا ہے, اگر الیکشن کے ذریعے نہیں آ سکتا, جو کہ ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے معروضی حالات میں نہیں آ سکتا, ناممکنات میں سے, دوسرا راستہ ہے ایجیٹیشن. ایجیٹیشن کس حوالے سے؟ نہیں انل منکر, یہ چیزیں حرام ہیں, غلط ہیں, دین میں ممنوع ہیں, ان کو بند کرو. جب تک وہ چوں پختہ شوی کا تقاضا پورا نہیں ہوا ہے اس وقت تک زبان سے نہیں انل منکر باللسان, لجاجت سے بھی کہو, خوش آمد بھی کرو, خدا کے لیے باز آ جاؤ, اللہ کا خوف کرو, یہ حرام ہے, یہ محرمات ہیں. یہ کیا روز اخبارات کے اندر
وہ تین تین رنگی سہ رنگی تصویریں جو ہیں عورتوں کی، ایکٹرسوں کی، اور کس کی اور کس کی، وہ شائع کر رہے ہو، گھر گھر میں پہنچا رہے ہو. وہاں اس قوم کی بیٹیاں ہیں، بچیاں ہیں جو محمد کی بیٹیاں ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، انہیں کیا پیغام دے رہے ہیں؟ انہیں تو سمجھ میں یہی آئے گا کہ انہی کا چرچا ہے، انہی کی اس معاشرے میں عزت ہے، تو کیا ان کے دل میں یہ خیالات انگڑائیاں نہیں لیں گے کہ ہمیں یہی رول اختیار کرنا چاہیے؟ جب تک طاقت نہیں ہے تو ہم یہی کہیں گے خدا کے لیے باز آ جاؤ، طاقت ہو گئی تو کہیں گے اب نہیں ہونے دیں گے، پکٹنگ کریں گے، نہیں نکلے گا یہ اخبار، جیسے کہ ایم کیو ایم نے کر کے دکھا دیا تھا، جو گھیراؤ کیا ہے یہاں پر جنگ کا، کہ چونکہ ان کے خیال میں ان کی خبریں صحیح نہیں آ رہی تھی، گھیراؤ کر لیا، کئی دن تک جنگ اخبار نکل نہیں سکا، دفتر سے باہر نہیں نکل سکا، پھر ان کے ہوش ٹھکانے آ گئے، انہوں نے پھر الطاف حسین صاحب کو چھینک بھی اگر آ گئی ہے تو وہ بھی اخبار میں آ جاتی تھی. یہ ہے دباؤ کا جو اثر جو ہوتا ہے. تو نہیں ابھی بن کر بل ید نہیں ہونے دیں گے، بینکوں کو نہیں چلنے دیں گے، سود کے اڈے نہیں رہنے دیں گے اس ملک میں، ٹیلی ویژن اگر یہ کام یہ چیزیں بند نہیں کرتا نہیں چلنے دیں گے. یہ پھر ہے پر امن ہو، توڑ پھوڑ نہ ہو، مارا نہ جائے، پکٹنگ کریں، گھیراؤ کریں، گولیاں چلیں تو اپنے اوپر چلیں، اگر لاٹھی برسے تو اپنے اوپر برسے. اس کا یہ ہے کہ پھر لاٹھی چلانے والے بھی تو مسلمان ہی ہیں نا، وہ بھٹو صاحب تو نہیں آئے تھے لاٹھی چلانے یا گولی چلانے کے لیے، وہ تو فوجی تھے نا، مسلمان تھے، اسی قوم کے افراد تھے. آخر کو دو بریگیڈیئرز نے لاہور میں انکار کر دیا کہ نہیں، وی آر ناٹ گوئنگ ٹو شوٹ اینی مور، گو اہیڈ، ہیو سم پولیٹیکل سیٹلمنٹ. اسی کا خطرہ ایران میں شہنشاہ کو ہو رہا تھا تو بھاگنا پڑا اسے، اس کا اسلحہ خانہ ختم تو نہیں ہو گیا تھا، عوام نے اس کی فوج کو کوئی شکست تو نہیں دے دی تھی، مسلح شکست کوئی نہیں، خود جانے دی ہیں. 20,000 اور 30,000 کے درمیان میں ابھی جو ایران گیا تھا تو معلوم ہوا کہ ایگزیکٹ انہیں بھی فگرز معلوم نہیں، لیکن 20,000 اور 30,000 کے درمیان جانے انہوں نے دی ہیں. یک طرفہ جنگ ہوئی ہے، یک طرفہ کہ وہ نہتے ہیں، وہ مار نہیں رہے ہیں، وہ کوئی فائرنگ نہیں کر رہے ہیں، فائرنگ بادشاہ کے حکم سے، جو بھی حکومت ہے اس کے حکم سے، جلوس پر، مظاہرین پر کی جا رہی ہے، وہ جانے دے رہے ہیں. لیکن پھر بادشاہ کو بھاگنا پڑا کہ اب اس فوج کا رخ جو ہے میری طرف ہو جائے گا، کہ ایک آدمی کو مار دیں یا اتنوں کو مارے، تو ایک آدمی کو کیوں نہ مار دیں. یہ ہے جو ہم نے نہیں یعنی منکر کے لفظ کو واضح کیا ہے سورس، اور اس کو فوکس بنایا ہے کہ ایک ایجیٹیشن پر امن منظم کسی دینی ایشو پر، ایک ایجیٹیشن ہے کسی دنیاوی ایشو پر، ایک ایجیٹیشن ہے کوئی ویجز بڑھا دو، ایک ایجیٹیشن ہے کلرکوں کی کہ ہماری تنخواہ بڑھاؤ، یہ ایجیٹیشن نہیں. ایجیٹیشن ہو دین کے مسئلے پر کہ یہ شے حرام ہے، یہ اب ہم نہیں ہونے دیں گے، ایسی چیز پر خالص دینی ایشو کے اوپر ایجیٹیشن ہو اور اس طرح کا ہو، تو کچھ جانے دینے کے بعد بہرحال پھر حکومت وقت جو ہے اسے پسپائی اختیار کرنی پڑے گی، حکومت بدلے گی، اور پھر اس ذریعے سے اسلامی نظام آ سکتا ہے. اس حوالے سے یہ امر بالمعروف و نہی عن المنکر پر ہمارے ہاں بڑی توجہ ہم نے کی ہے اور بہت زیادہ ان کو عام کیا ہے. تو اس امر بالمعروف و نہی عن المنکر کے بارے میں جو اس کی جڑ ہے وہ کیا ہے؟ جیسے عدل و قسط، جب مسلمانوں سے کہا جاتا یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین بالقسط شہداء للہ، عدل و انصاف کے در کو قائم کرنے کے لیے کھڑے ہو جاؤ، کمر بستہ ہو جاؤ، اللہ کے حق میں گواہ دو. یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین للہ شہداء بالقسط، اللہ کی گواہی دو اور اللہ عدل و انصاف کی گواہی دو اور اللہ کے لیے کھڑے ہو جاؤ. تو اس میں فرمایا خود اللہ بھی عدل قائم کرنا چاہتا ہے، اس لیے دلیل تو یہی ہوگی اللہ یہ چاہتا ہے. جیسے کہ فرمایا گیا اللہ تعالی جو ہے قائما بالقسط، شہد اللہ انہ لا الہ الا ہو والملائکہ تو واولو العلم بالقسط، واولو العلم قائما بالقسط، اللہ جو ہے قسط کو قائم کرنے والا، قسط چاہتا ہے. اس کے بعد ہم نے کیوں نبیوں کو بھیجا، وہ سورہ حدید کی آیت نمبر 24، کیوں نبی بھیجے، کیوں کتابیں بھیجی، کیوں شریعت بھیجی، کیوں اللہ تعالیٰ نے وحی بھیجی، کیوں انبیاء اور رسول کو بھیجا، وہ آیت مبارکہ اس کی 24، لقد ارسلنا رسلنا بالبینات وانزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. اور حضور سے کہلوایا گیا سورہ شورا میں عمر تو ان اعدل بینکم، مجھے عام وائز نہ سمجھو جو واز کہہ کے میٹھا میٹھا
اور کچھ خدمت ہو گئی وہ اپنے پیسے جیب میں ڈال کے اور دوسرے گاؤں چل دیے یا دوسرے شہر، یہ نہیں، میں تو تم پر عدل قائم کرنے آیا ہوں، سیدھے ہو جاؤ۔ تب مسلمانوں سے بھی کہا یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین بالقسط شہداء للہ۔ تو یہ ایک ربط ہوتا ہے، تو نہی عن المنکر اور امر بالمعروف انبیاء کا فریضہ ہے، نہی عن المنکر اور امر بالمعروف کے لیے یہ امت قائم کی گئی ہے، جیسے کہ فرمایا گیا کنتم خیر امت اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ۔ تمہیں تو اس لیے برپا کیا گیا، نکالا گیا ہے، ریز کیا گیا ہے ایک امت کی حیثیت سے، ایک طاقت تمہیں بنایا گیا، کس لیے؟ نیکی کا حکم دو مدی سے روکو، یہ تو پوری امت کے لیے فرمایا۔ اور امت اگر فرض کیجئے ساری امت سو گئی ہے، کسی سیلاب میں بہ گئی ہے، مغربی تہذیب کے سیلاب میں بہ گئی ہے، تو کچھ لوگ تو اٹھیں، کچھ تو جاگے، کچھ تو ہوش میں آئے، جن کو بھی اپنے اس فرض منصبی کا شعور ہو جائے۔ اب وہ یہ نہ دیکھیں کہ اگر 10 کروڑ کی قوم تو یہ کام نہیں کر رہی تو میرے کرنے سے کیا ہو جائے گا، تم ایک جماعت کی شکل اختیار کرو، ایک امہ ودن امہ، ایک پوری امت ہے جو 1.25 بلین کی ہو گئی ہے، اب 1.25 ارب انسان جو ہے وہ اس امت میں شامل ہیں، لیکن یہ کہ ان میں سے کوئی ایک آدمی تو اٹھے کہ بھائی ہمیں یہ کام بھی تو کرنا ہے، وہ ساری امت بھول گئی، اس کے ساتھ 2 جڑیں گے 4 جڑیں گے 10 جڑیں گے، وہ ایک امت ودن امہ بن جائے گی۔ ولتکم منکم امت یدعون الی الخیر ویامرون بالمعروف وینہون عن المنکر۔ تم میں سے ایک جماعت تو ایسی رہنی ہی چاہیے، وہ تو اس کام کو اپنی ذمہ داری سمجھے، اپنے آپ کو اس کے لیے ڈیڈیکیٹ کرے۔ ولتکم منکم امت یدعون الی الخیر ویامرون بالمعروف وینہون عن المنکر واولئک هم المفلحون۔ حضور کے بارے میں سورہ اعراف میں ملے گا آپ کو، یامرہم بالمعروف وینہاہم عن المنکر۔ جب ہمارے وہ نبی امی آئیں گے، رسول نبی امی، وہ کیا کریں گے؟ اس میں آپ کا یہ فریضہ بھی ہے، نیکی کا حکم دیں گے، بدی سے روکیں گے۔ تو یہ امت کا فرض منصبی، حضور کا فرض منصبی، فطرت انسانی کا تقاضا۔ حضرت لقمان نہ نبی تھے نہ رسول تھے، انہوں نے بھی اپنے بچے کو جو نصائح کی ہیں، یا بنی اقم الصلاح وامر بالمعروف ونہ عن المنکر واصبر علی ما اصابک ان ذلک من عزم الامور۔ تو عقل انسانی اور فطرت انسانی بھی، اگر وہ عقل سلیم ہے، اگر وہ فطرت سلیمہ ہے، تو ان دونوں کے امتزاج سے جو چیزیں وجود میں آتی ہیں، ان میں جہاں توحید ہے، جہاں اس میں اللہ کے ساتھ ایک ربط کے لیے کوئی عبادت کا نظام ہے، وہیں یہ کہ امر بالمعروف و نہی عن المنکر، اور اس پر صبر کرو، کڑوی گولی آسانی سے نہیں لوگ نگل سکتے، ان پر تنقیدیں کرو گے تو ان کے جو ماتھے پر شکنے آئیں گی، ابرو پر بل پڑیں گے، اور ان کے اندر جو اگر ان کی طاقت ہوگی تو تمہارے خلاف اقدام بھی کریں گے، چاہے وہ وربل پرسیکیوشن ہو اور چاہے وہ جسمانی ہو، فزیکل پرسیکیوشن ہوگا، لیکن صبر کرو، اب جھیلو۔ یا بنی اقم الصلاح وامر بالمعروف ونہ عن المنکر واصبر علی ما اصابک ان ذلک من عزم الامور۔ لیکن اس کے لیے یہ آیت جو ہے یہ گویا کہ جڑ ہے، جیسے قسط کے لیے شہد اللہ انہ لا الہ الا ہوا والملائکہ مولو للعلم قائمًا بالقسط، وہی یہاں پر فرمایا ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذی القربى وینہا عن الفحشاء والمنکر والبغی یعظکم لعلکم تذکرون۔ یقیناً اللہ حکم دیتا ہے، یہاں معروف کا لفظ نہیں آیا، لیکن معروف کی 3 بڑی بڑی صورتیں بیان کر دیں۔ اللہ حکم دیتا ہے عدل کا، یہاں دیکھیے میں نے اسی لیے وہ عدل کی بات جو ہے زیادہ وضاحت سے کی، سب سے پہلے عدل، نمبر 2 عدل سے آگے بڑھ کر احسان۔ عدل تو یہ ہے کہ اس مزدور کا جتنا بھی حق تھا تم نے اسے دے دیا، احسان کرو بھائی، اسے مزید بھی کچھ دے دو، یا یہ کہ آپ نے اس سے طے نہیں کیا تھا کہ دن کا کھانا بھی میں دوں گا، اگر تم یہ کر دو احسان ہوگا تمہارا، وہ تمہارے گھر میں کام کر رہا ہے، اس کے ویج میں طے نہیں ہے یہ، لیکن اگر دے دو گے تو یہ احسان ہو جائے گا، بھلائی کرو۔ جیسے کہ وہ جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم میں سے قارون تھا، بہت بڑا دولت مند تھا، اور فرعون کے دربار میں بڑی رسائی تھی اس کی، اس سے لوگوں نے کہا تھا احسن کما احسن اللہ علیک، دیکھو جو اللہ نے تمہارے ساتھ کتنا احسان کیا ہے، اتنا دولت مند بنا دیا ہے تمہیں، تم بھی لوگوں پر احسان کیا کرو۔
اس نے جواب دیا انما اوتیتہ علی علم عندی، یہ کس اللہ نے مجھے دیا ہے تو میں نے اپنی فضانت سے، فطانت سے، علم سے، اپنے پروفیشنل ایکسلنس سے میں نے کمائے ہیں پیسے. لیکن بہرحال ان کا کہنا یہی تھا کہ احسن کما احسن اللہ الیک. تو اللہ تعالی حکم دیتا ہے نمبر ایک عدل کا، نمبر دو احسان کا، نمبر تین ایتاء ذی القربیٰ، قرابت داروں کا حق ادا کرنا، چاہے ان کا کوئی آپ پر حق اس معنی میں نہیں ہے، قانونی حق نہیں ہے، چاہے یہ بھی ہو گیا ہو کہ وہ آپ کے بارے میں کوئی بری باتیں بھی کرتے ہوں، لیکن قرابت دار تو ہیں کہ نہیں، سگا بھائی تو ہے کیا تمہارا مخالف ہو گیا ہے، اگر وہ فاقے میں ہے، اگر وہ تنگ دستی میں ہے، اگر وہ کسی اور مشکل میں ہے، مدد کرو. یہ گویا کہ تیسری بات ہو گئی ایتاء ذی القربیٰ. وَيَنْهَا عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ وَالْبَغْيِ، یہاں لفظ منکر بھی آ گیا خاص طور پر، وہاں معروف کا لفظ نہیں آیا. ان اللہ یامر بالعدل والاحسان وایتاء ذی القربیٰ وینہی عن الفحشاء والمنکر والبغی، جو چیزیں اللہ جن سے منع کرتا ہے ان میں سب سے پہلے ہے کھلی کھلی بے حیائی. اس لیے کہ الحیاء شعبۃ من الایمان، وہ ایمان کا شعبہ ہے جس کے خلاف آج پوری دنیا کا جو ذرائع ابلاغ اور ذرائع ابلاغ کہاں تک پہنچے ہوئے ہیں، وہ سی این این ہو رہا ہے تو اس سے بے حیائی پھیل رہی ہے، وہ کچھ سٹار ٹی وی ہے تو اس سے بے حیائی کہاں کہاں تک پہنچ گئی ہے، فلمز کے ویڈیوز چلے آ رہے ہیں، بلو فلمز موجود ہیں، بلو رسالے موجود ہیں، جو بھی طوفان ہے، شیطنت اپنی انتہا کو پہنچ رہی ہے. ہمارے ہاں بھی لاہور میں ایک وکیل صاحب نے کہہ دیا کہ ہم جنس پرستی جو ہے وہ کوئی قانون کے خلاف نہیں ہے، کوئی بری بات نہیں ہے، اگر دو مرد اپنی جنسی خواہش آپس میں بس پوری کر لیں ٹھیک ہے، دے شوڈ بی الاؤڈ. کوئی باسط صاحب ہے، کوئی وکیل، ان کا یہ لاہور سے، ان کا یہ جب یہ بھی چل رہا تھا مسئلہ خواتین کے ضمن میں کہ آیا ان کی شادی کے لیے یہ وہ حق ہے انہیں خود یا نہیں ہے، آیا ان کے لیے ولی ضروری ہے، تو اس زمانے میں جو بیانات آئے میں باسط صاحب کا بیان آیا کوئی نہیں، ہومو سیکشوالٹی میں کوئی خرابی ختم نہیں. اب یہ چل رہی، اس کے اوپر جو بڑی بڑی جو اب سکیمیں چل رہی ہیں انہی کا مظہر ہے وہ جو کانفرنس ہوئی تھی قاہرہ میں اور پھر کانفرنس ہوئی ہے بیجنگ میں. یعنی ایشیا کو دونوں کناروں سے، من اقطارہا، دونوں طرف سے اس کے اوپر جو ہے بچی کھچی جو فیملی ویلیوز رہ گئی ہیں، ہم تو ڈوبے ہیں سنم تم کو بھی لے ڈوبیں گے، یورپ اور امریکہ میں فیملی ویلیوز ختم ہو گئی. صدر کلنٹن نے پچھلے سال جو ہے نیو ایئرز میسج دیا تھا کہ ان قریب امریکن نیشن کی اکثریت حرام زادوں پر مشتمل ہوگی، اکثریت، شادی کا تو رواج ہی نہیں رہا، اب تو آؤٹ آف ویڈ راک جو ہے وہ بچے پیدا ہو رہے ہیں، اور سیپریشن کی وہ انتہا پھر ہو جاتی ہے وی آر لیونگ ٹوگیدر ناٹ میریڈ، وی آر لیونگ ٹوگیدر، اور پھر یہ کہ اس کے بعد سیپریشن بھی اتنی ہی آسان ہے. ڈائیورس کا معاملہ ہو تو کچھ تو سوچتا ہے آدمی، کہیں مقدمہ ہو سکتا ہے، کہیں عورت کے حقوق ہیں وہ مطالبہ کر سکتی ہے. اگر آپ اونلی لیونگ ٹوگیدر اس کو توڑنا چاہیں تو یہ تو کچے دھاگے کی طرح جب چاہیں توڑ دیں. اب بچہ تو رہ گیا نا ایک ایک پیرنٹ کے ساتھ، ون پیرنٹ فیملی، یہ سب سے بڑا پرابلم ہے اس وقت امریکہ، اور سب سے بڑا جو ظلم اور ستم ہو رہا ہے عورتوں کے اوپر وہ اس حوالے سے ہو رہا ہے، اس لیے کہ وہ اپنی فطرت سے مار کھاتی ہے. جو بھی انسان کا اختلاط ہے جنسی، مرد کے لیے تو ایک وقتی سی ایک جو بھی لذت ہے اس کے اندر، اس کے بعد اس کا اور کیا حصہ ہے، نو مہینہ وہ بچہ جو پلا ہے وہ کسی عورت کے اس کے جسم کے اندر، اس کا ایک گوشت کا ٹکڑا ہے، وہ جگر کا گوشہ ہے، اس کے خون پر اس نے پرورش پائی ہے، وہ کہاں پھینکے گی اسے، ایسی موت ہوتی ہیں جو شاذ ہوتی ہیں وہ جو پھینک کے چلی جائیں گی، عام عورت جو ہے وہ نہیں پھینک سکتی اپنے جگر کے ٹکڑے کو. اب اس کے اوپر ساری ذمہ داری ہے، باپ کا کوئی سوال ہی نہیں، باپ کوئی ہے ہی نہیں، وہ اب باپ بھی ہے اور ماں بھی ہے، کمائے گی بھی وہ، اور اس کے لیے جو بھی جو مادرانہ جو ہیں فرائض وہ بھی ادا کرے گی. تو ظلم جو ہو رہا ہے سب سے بڑھ کر، یہی وجہ ہے کہ جو کنورشن ہو رہی ہے امریکہ میں اسلام کی طرف، وہ وائٹس کے اندر جو ہے بہت کم ہے، ابھی بہت کم ہے، لیکن اس کم کے اندر اکثریت خواتین کی ہے. وہ کہتی ہیں کہ جو بھی مسلمانوں کے ہاں جو سیکیورٹی عورت کو ملتی ہے ان کے فیملی نظام میں، وہ تو دنیا میں کہیں بھی نہیں. یہی بات راجیو گاندھی نے کہی تھی جب وہاں وہ بحث اٹھی تھی
اور جب وہ کلکتہ ہائی کورٹ کا جو ایک ڈیسیجن تھا، ورڈکٹ تھا، اس کے خلاف پھر جو وہاں پر مسلم پرسنل لا بورڈ بنا، ساری جماعتیں شامل ہو گئی، شدید ایجیٹیشن ہوا، کئی سو مسلمانوں نے جانیں دے دی، پھر راجیو گاندھی نے تقریر کی ہے اور قانون پاس کروایا ہے لوک سبھا سے کہ ہندوستان کی کوئی عدالت انکلوڈنگ دی سپریم کورٹ آف انڈیا وہ مسلمانوں کے آئلی قوانین میں کوئی دخل نہیں دے سکتی. اور اس وقت تقریر میں اس نے یہ الفاظ کہے کہ میں نے تو کبھی اس کا مطالعہ نہیں کیا تھا، لیکن اب جو میں نے، چونکہ کنٹروورسی شروع ہو گئی، تو میں نے کمپیریٹیو سٹڈی کی ہے اور میں اس نتیجے پر پہنچا ہوں کہ عورتوں کو جتنے حقوق اسلام نے دیے ہیں دنیا کا کوئی مذہب دیتا ہے نہ کوئی تہذیب دیتی ہے. اٹ از آن ریکارڈ پروسیڈنگ آف دی لوک سبھا. اس کا حوالہ دیا ہے مولانا ابو الحسن علی ندوی نے اپنی کتاب، وہ جو لکھ رہے ہیں یادداشتیں کچھ، اس میں اس کا حوالہ موجود ہے، پاکستان میں ملتی ہے وہ کتاب. تو بہرحال فحشا جو ہے وہ ان منکرات میں سر فہرست ہے. وجنہا عن الفحشاء والمنکر والبغض. اب منکر کسے کہتے ہیں اور معروف کسے کہتے ہیں اس کو اچھی طرح سمجھ لیجئے. منکر اور معروف مذہبی اصطلاحات نہیں ہیں. مذہبی اصطلاح کیا ہوگی؟ حلال اور حرام، مکروہ تحریمی، کوئی شے مباح ہے، مستحب ہے، یا مکروہ ہے، یا مکروہ تحریمی ہے، یا فرض اور واجب ہے، اور یا حرام مطلق ہے. تو یوں سمجھیے کہ حرام مطلق سے لے کر اور واجب اور فرض تک یہ پانچ چھ شیڈز درمیان میں آ جائیں گے. فرض ہے، واجب ہے، سنت موقدہ ہے، سنت غیر موقدہ ہے، پھر مستحب ہے، پھر مباح ہے، پھر وہ مکروہ تنزیہی ہے، پھر مکروہ تحریمی ہے، پھر حرام ہوگا. یہ مذہبی اصطلاحات ہیں. معروف اور منکر کی اصطلاحات مذہبی نہیں ہے، فقہی نہیں ہے. یہ فطرت انسانی سے متعلق ہے. فطرت انسانی جس شے کو سمجھے کہ یہ اچھی ہے، اگر وہ فطرت پرورٹڈ نہیں ہے، پولیوٹڈ نہیں ہے، فطرت سلیمہ، کوئی انسان یہ نہیں کہہ سکتا کہ جھوٹ بولنا اچھا ہے اور سچ بولنا برا ہے، اس کی فطرت میں ہے. فالہمہا فجورہا وتقواہا. ان چیزوں کا علم اللہ تعالیٰ نے انسانوں کے اندر الہامی طور پر ڈال دیا ہے، ودیت کر دیا ہے. اسی طرح کچھ چیزوں کو انسان برا سمجھتا ہے، اس کی فطرت ابا کرتی ہے، اس کو منکر کہا ہے. تو یہ بڑی بیسک ٹرمز ہیں. جیسے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر میں یہ آیت ہے، جڑ کی آیت، ان اللہ یامر بالعدل والاحسان وایتاء ذی القربى وینہى عن الفحشاء والمنکر والبغض یعظکم لعلکم تذکرون. اللہ تمہیں نصیحت کر رہا ہے، شاید کہ تم یاد دہانی حاصل کر لو، تمہیں ہدایت مل جائے. تو یہاں بھی چونکہ قانون کی بات نہیں ہے، اس لیے واعظ کا لفظ آیا ہے. اب احسان قانون نہیں بنایا جا سکتا، احسان تو اس کی ترغیب دی جا سکتی ہے، واعظ کہا جا سکتا ہے کہ بھائی احسان کرو، صرف عدل پر نہ رہو، اس سے آگے بڑھو، احسان کرو. ہاں، عدل کو جو ہے قانون جو ہے نافذ بھی کیا جا سکتا ہے، لیکن احسان کو تو نافذ نہیں کیا جا سکتا. اسی طرح ایتاء ذی القربى، یہ بھی انسان کے اس پہ ہے، چوائس پر ہے، قانون تو مجبور نہیں کیا جائے گا اسے. اس حوالے سے یعظکم، اللہ تمہیں نصیحت کر رہا ہے، واعظ کر رہا ہے، کہہ رہا ہے، لعلکم تذکرون. اس میں یہ جو منکر کی اصطلاح ہے، یہ جڑ کی جو ہے تصور، اس کا میں آپ کو دے رہا ہوں کہ جو شے بھی فطرت انسانی کے خلاف ہے، فطرت انسانی جس سے ابا کرتی ہے. اور عدل، عدل صرف ایک میدان میں نہیں ہوتا، حکومت کو عدل کرنا ہوگا، عدلیہ کو عدل کرنا ہوگا، لوگوں کو عدل کرنا ہوگا، گھروں میں عدل ہوگا تو عدل باہر بھی ہوگا، محکموں میں عدل کرنا ہوگا. تو عدل جو ہے وہ تو ایک یونیورسل فینومینن ہے، اور اس میں جو معروف چیزیں ہیں دنیا کی، اگر فرض کیجئے آپ نے ایک نظام اختیار کیا ہوا، اس نظام کے کچھ تقاضے ہیں، یا تو اس نظام کو بدل دو اگر تمہیں وہ نظام پسند نہیں ہے، لیکن اگر وہ نظام قائم ہے اور اختیار کیا ہوا تو اس کے جو معروف تقاضے ہیں وہ لازماً پورے ہونے چاہیے. اب اس کے معروف تقاضوں کو آپ پورا نہیں کریں گے تو یہ عدل کے خلاف ہو جائے گا. تو ان دو، اس آیت کو میں ابھی صرف اسی پر اپنی گفتگو رکھتے ہوئے دو حدیثیں اب آپ کو سنا رہا ہوں جو میں نے پڑھی. اس امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا جذبہ محرکہ کیا ہونا چاہیے؟ آپ کسی کو نصیحت کرتے ہیں، واعظ کرتے ہیں، آپ کسی کی غلطی پر ٹوکتے ہیں، بھائی اچھے کام نہیں ہے، چھوڑ دو، دیکھو یہ غلط حرکت ہے، مت کرو. مختلف حوالوں سے کہیں گے، تمہارے آبا و اجداد بہت نیک تھے، ذرا کچھ شرم کرو، کچھ حیا کرو، تم ان کے نام کو بٹا لگا رہے ہو، وغیرہ وغیرہ.
لیکن ایک شکل یہ بھی ہو سکتی ہے کہ آپ اپنے تقویٰ اور تدین کا روگ گانٹنے کے لیے اسے نیکی کا حکم دے رہے ہوں یا نیکی کی تلقین کر رہے ہوں، یا آپ اپنی شخصیت کی پروجیکشن کے لیے، اس پر دھوس جمانے کے لیے. ان تمام منفی محرکات عمل سے اگر پاک نہ ہو اور صرف ایک نہ ہو اس کا موٹیویشن کا بنیادی عامل، اور وہ ہے نصح اور خیر خواہی، تو تمہارا سارا نہی عن المنکر اور امر بالمعروف زیرو سے کھا کر زیرو ہو جائے گا. بلکہ اس میں اگر ریاکاری کا ایلیمنٹ ہو گیا تو مائنس پہ چلا جائے گا کہ انسان جو ہے شرک کر رہا، شرک خفی ہے. یہ چیز جو ہے میں چاہتا ہوں کہ ایمفیسائز کروں. نصح، یہ نصیحت کا لفظ عربی زبان سے اردو میں آیا ہے تو یہاں وہ ایک خاص مفہوم میں ہو گیا ہے کہ کسی کو نصیحت کرنا، اچھی بات کہنا، یہ نصیحت ہے. عربی میں اس کا اصل مادہ ہے خلوص، خالص ہونا، اور خلوص کے ساتھ کسی کی بھلائی چاہنا. آپ اگر کسی کی خیر خواہی کے تحت اسے کسی برے کام سے روک رہے ہیں، اچھا اب یہ دل را بدل رہیست، وہ شخص دل جان لیتا ہے کہ یہ میری خیر خواہی میں بات کہہ رہا ہے یا مجھ پر دھوس جمانا چاہتا ہے، اپنے تقویٰ کا ڈول پیٹنا چاہتا ہے، دل بتا دیتا ہے، دل را بدل رہیست. یہ جس کو آج کل ایکسٹرا سینسری پرسپشن کہتے ہیں، وہ کہہ لیجئے، انٹیوشن کہہ لیجئے، جو چاہے کہہ لیں، لیکن انسان ان پڑھ ہو، جاہل ہو، یہ اندازہ کر لیتا ہے کہ یہ میرے خلوص، میرے اخلاص، میری بھلائی، میری خیر خواہی میں یہ بات کہہ رہا ہے یا میری تذلیل اور توہین اور اپنا جو ہے اپنی شخصیت کا ابھار اور اس کی دھونس جمانا پیش نظر ہے. تو جب تک نصح نہ ہو یہ تمام چیزیں بیکار. اس پر یہ حدیث بڑی اہم ہے، مسلم شریف کی روایت ہے، حضرت تمیم داری رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں، حضور نے فرمایا دین و النصیحہ، دین تو نام ہی ہے خیر خواہی کا، وفاداری کا. اب یہ دو ترجمے ہم علیحدہ علیحدہ کرتے ہیں. اللہ کے ساتھ نصح کیا ہوگا؟ وفاداری، اس میں کوئی میل نہ آ جائے، اس میں کوئی پولیوشن نہ ہو جائے، وفاداری، اخلاص، اللہ کے ساتھ اخلاص، وہ وفاداری ہم کہیں گے. انسانوں کے ساتھ اخلاص، وہ خیر خواہی کہیں گے. اب اللہ کی خیر خواہی تو ہم کچھ نہیں کر سکتے، لہذا وہاں لفظ خیر خواہی نہیں آئے گا، بلکہ وہ اس لفظ کی جو اصل ہے روح اس کے اعتبار سے وہ ہوگا اللہ کے لیے اخلاص اور مفاداری. انسانوں کے لیے اخلاص اور خیر خواہی، یہ نصح کا گویا کہ مفہوم ہوگا. تو حضور نے فرمایا دین و نصیحت، دین تو نام ہی نصیحت کا ہے. اب چونکہ آپ نے یہ ایک بڑا عجیب سا انداز اختیار کیا، جواب الکلم میں سے ہے یہ چیز، اور حضور کا اپنا دعویٰ ہے انما اوتی تو جواب الکلم، مجھے اللہ تعالیٰ کی طرف سے بڑے جامع الفاظ ودیت کیے گئے ہیں، میں چھوٹے سے چند لفظوں میں معانی اور مفہوم اور معرفت اور ہدایت کے بڑے بڑے مضامین جو ہیں ان کو ادا کر سکتا ہوں. اوتی تو جواب الکلم، جامع کلمات، ان میں سے سب سے بڑا یہ ہے الدین والنصیحہ. قیل لمن یا رسول اللہ، پوچھا گیا حضور کس کے لیے یہ وفاداری، اخلاص، خیر خواہی کس کے لیے؟ اب دیکھیے، نوٹ کیجئے، یہ بہت عجیب حدیث ہے. للہ ولی کتابہ ولی رسولہ، رسول کو مؤخر کیا، کتاب کو پہلے لائے. کیوں؟ کہ رسول کے ساتھ ایک گہرا تعلق تو اس وقت تھا صحابہ کو جب رسول موجود تھے، اس کے بعد رسول بنفس نفیس تو اب ہمارے درمیان موجود نہیں ہے نا، لہذا ان کے ساتھ خلوص و اخلاص، ان کی تعلیم کے ساتھ خلوص و اخلاص رہ جائے گا، اور تعلیم کے اعتبار سے قرآن مقدم ہے، لہذا یہاں اس حدیث میں رسول پر قرآن کو مقدم کیا. ورنہ قرآن مجید میں جہاں پڑھیے اطاعت ہو تو اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول، محبت ہے تو اللہ کے بعد رسول کی، لیکن یہاں للہ ولی کتابہ ولی رسولہ ولی ائمت المسلمین وعامتہم، یہاں امام جو ہوں، لیڈر ہوں، حکمران ہوں یا اور کسی اعتبار سے، وہ اپنے اس معاشرے میں، اپنے ماحول میں صاحب حیثیت اور صاحب اختیار ہوں، ان کو پہلے، عوام کو بعد میں لائے. اس کی وجہ بھی بالکل صاف ہے،
جو اس پوزیشن میں ہیں وہ اگر کوئی اچھا کام کریں گے تو وہ اچھائی کتنے بڑے پیمانے پر معاشرے میں اثرات پیدا کرے گی، کوئی غلط کام کریں گے تو اس غلط کام کے کتنے بڑے اثرات نکلیں گے، وہ پوری قوم پر ہوں گے۔ کوئی قوم کا لیڈر ہے، کوئی کسی ملک کا حکمران ہے تو پھر اس کے برائی جو ہے پھیلے گی پورے ملک کے اوپر۔ لہذا عامت ہم کو بعد میں رکھا، ولی ائمت المسلمین و عامت ہم، اور مسلمان جو ائمہ ہوں گے ان کے لیے آپ کا کیا رس ہو سکتی ہے، کیا وفاداری، کیا خیر خواہی، ان کو صحیح مشورے دو اور غلط پٹوں کو، جس کو جہاد اکبر کہا گیا ہے، قول الحق عند سلطان جائر، اگر کوئی بادشاہ ہے، ظالم ہے، جابر ہے، اس نے بڑا اپنا دبدبہ قائم کیا ہوا ہے، وہاں جا کر حق کی بات کہنا، اسے ٹوکنا اور روکنا، یہ تو بہت بڑا جہاد ہے۔ پرانے زمانے میں تو بادشاہ جو ہیں، آج تو پھر بھی کوئی ہو جائے گا ناراض تو کیا کرے گا، کوئی سازش سے کہیں مروا دے تو مروا دے، ورنہ یہ کہ کیا کر سکتا ہے وہ، جب تک کہ قانون کی گرفت میں ہم نہیں آتے۔ اس وقت تو یہ تھا کہ آپ نے حاکم وقت، خلیفہ وقت کو ناراض کر دیا، اسی وقت دربار میں گردن اڑا دی جائے گی، وہ تو چند لمحوں کی بات ہوتی تھی۔ تو کلمۃ حق عند سلطان جائر، وہاں جا کر حق کی بات کہنا، یہ بہت بڑا جہاد ہے۔ ایک اور حدیث میں آپ کو سنا رہا ہوں، یہ حضرت جریر ابن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، اور یہ متفق علیہ ہے، بخاری اور مسلم دونوں کے اندر موجود۔ وہ فرماتے ہیں بایعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے بیعت کی تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے، علی اقامت الصلاۃ و ایتاء الزکاۃ و نصح لکل مسلم، میں نے بیعت کی تھی اس پر کہ نماز قائم رکھوں گا، زکوٰۃ ادا کرتا رہوں گا، اور ہر مسلمان کی خیر خواہی کروں گا۔ یہ دو حدیثیں بھی در حقیقت اسی مضمون کو ہمارے سامنے لاتی ہیں کہ ساری دعوت و تبلیغ، نصیحت، تعلیم، امر بالمعروف نہی عن المنکر کا جذبہ محرکہ جو ہونا چاہیے وہ لوگوں کی خیر خواہی ہو۔ آپ تنقید کر رہے ہیں، خیر خواہی سے کی، آپ مشورہ دے رہے ہیں، کوئی حکمران ہے جو آپ کو ناپسند ہے، آپ اس سے متفق نہیں ہیں، لیکن بالفعل حکمران ہو گیا ہے، ڈی فیکٹو ہے وہ، تو اسے بھی صحیح مشورہ دیتے رہو اور غلط بات پر ٹوکتے رہو۔ اصل میں یہ وہ عمل ہے کہ جو میں نے چونکہ جاری رکھا ہے پوری زندگی، جب سے میں نے اپنی تنظیم اور جماعت کا سلسلہ شروع کیا ہے، اس کے بعد سے اس پر کچھ ہمارے ساتھی جو ہیں وہ ناراض بھی ہوتے تھے کہ آپ خامخواہ جو ہے مشورے دیتے رہے، آپ کا مشورہ سنتا کون ہے، لیکن آپ کے مشوروں سے کبھی کوئی خوش ہو جاتا ہے، کوئی ناخوش ہو جاتا ہے، عوام کے اندر جو ہے الٹے اثرات پیدا ہو جاتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ شاید آپ فلاں کے ہم کہ کو حمایت کر رہے ہیں، فلاں کی حمایت کر رہے ہیں، اور وہ عام لوگوں کے نزدیک کوئی پسندیدہ شخصیت نہیں ہوتی۔ تو میرے اپنے رفقا کے ہاں بہت عرصے تک، جب تک کہ میں نے بات کو کھول کھول کر بیان نہیں کر دیا، مثلاً اس کی ایک بات میں آپ کے سامنے بھی بیان کر دوں، میرے نزدیک سیاست عبادت کا جز ہے، سیاست عین عبادت ہے، جس کے لیے میرے پاس جو نص قطعی ہے وہ حدیث نبوی ہے، کانت بنو اسرائیل تسوسہم الانبیاء کلما حلق نبی خلفہ نبی، بنی اسرائیل کی سیاست انبیاء کرتے تھے، جب بھی کوئی نبی فوت ہو جاتا تھا دوسرا نبی ہی اس کی جگہ پر قائم مقام ہو جاتا تھا، جیسے حضرت داؤد کے بعد حضرت سلیمان، 1400 برس تک ان کے ہاں نبوت کا تار ٹوٹا ہی نہیں، 1400 قبل مسیح میں 2 سے شروع ہوا امت کی حیثیت سے، ورنہ تو اس سے پہلے بھی چل رہا تھا، حضرت ابراہیم کے بعد سے بنی اسرائیل کے یعنی حضرت موسیٰ علیہ السلام کے درمیان ہوگا کوئی فصل 700-800 برس کا تو ہوگا، اس میں بھی نبی موجود رہے ہیں۔ حضرت ابراہیم کے بیٹے ہیں حضرت اسحاق، ان کے بیٹے ہیں حضرت یعقوب، ان کے بیٹے ہیں حضرت یوسف، اس کے بعد کا اگرچہ ہمیں تذکرہ نہیں ملتا، لیکن یہ کہ تذکرہ کسی شے کا نہ ہونا اس بات کی دلیل نہیں ہے کہ وہ شے ہے ہی نہیں۔ لیکن حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون سے جو شروع ہوا ہے، 2 نبی موجود تھے ایک وقت میں، اور پھر 1400 برس تک حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی بعثت کے وقت بھی 2 ہی تھے، حضرت عیسیٰ بھی حضرت یحییٰ بھی، تو 2 سے ادھر اور 2 سے ادھر، اور ان دونوں کے درمیان جو رسی ہے تنی ہوئی ہے، ایک لمحہ نہیں گزرا جب کہ کوئی نبی موجود نہ ہو ان کے ہاں، سپہ سالار ہو اور فوج ہو تو اس کا بھی سربراہ
نبی کا نامزد کردہ، حضرت طالوت کون تھے جس کو کہ ایک نبی نے نامزد کیا تھا. پھر حضرت داؤد پر آ کر دونوں چیزیں جمع ہی ہو گئی، وہ بھی وہ خود سربراہ بھی تھے اور وہ اللہ کے نبی بھی تھے، وہ گویا کہ فوج کے سربراہ بھی وہی تھے، سپہ سالار بھی وہی تھے. تو یوں سمجھ لیجئے جو کام نبیوں نے کیا ہو، اور ہمارا دین جو ہے وہ تو ہمہ پہلو ہے اس کی زندگی میں، انسانی زندگی کے سارے شعبے اس میں شامل ہیں، کیسے ممکن ہے کہ سیاست جیسا اہم شعبہ اس سے باہر ہو؟ تو اس کا نتیجہ کیا ہے؟ میں کہتا ہوں کوئی باشعور مسلمان غیر سیاسی نہیں ہو سکتا. اگر وہ خالص غیر سیاسی ہے تو بے شعور ہے، اسے پتہ ہی نہیں ہے، دین کی حقیقت اس کے اوپر نہیں کھلی ہے کہ اسے معلوم ہو کہ یہ بھی دین کا ایک شعبہ ہے. جیسے الحیاء شعبۃ من الایمان، السیاسۃ شعبۃ من الاسلام. اچھا، البتہ اس سیاست کی کچھ قسمیں ہیں، کچھ برانچز ہیں. پہلی تقسیم اس میں کیا ہے کہ ایک ہے نظری سیاست، ایک ہے عملی سیاست. نظری سیاست میں سب سے بڑا رول پلے کرنے والے صحافی اور میڈیا کے اوپر جو حکمران ہیں، لوگوں کو ایک خاص رخ پر تو وہ ڈالتے ہیں. کسی شخص کی کیریکٹر اسیسینیشن تو ان کے ذریعے سے ہوتی ہے. اصل سیاستدان وہ ہیں، اگرچہ وہ عملاً سیاستدان نہیں کہے جاتے، وہ الیکشن نہیں لڑتے، وہ حکومت یا اپوزیشن میں آ کر سامنے نہیں بیٹھتے. لیکن سب سے بڑے مؤثر، امریکہ کو اگر قابو کیا ہوا یہودیوں نے، 25-30 کروڑ عوام کی ایک قوم ہے وہ، جس میں بمشکل 1 کروڑ بھی وہاں پر موجود نہیں ہے یہودی. پوری دنیا کا یہودی جو ہے وہ 13 ملین یا 14 ملین ہے میکسیمم، 1.25 کروڑ کے لگ بھگ جو ہے، یا 1.5 کروڑ تک میکسیمم، یہ کل یہودی. ان میں سے کتنے کہاں ابھی پھیلے ہوئے ہیں، اسرائیل میں آ گئے ہیں، وہاں کتنے ہوں گے امریکہ کے اندر؟ آٹے میں نمک، لیکن حکومت ان کے ہاتھ میں ہے، جس کی چاہے کریکٹر اسیسینیشن کر دے، جو صدر ذرا ان کے بعد خلاف کہہ دے اس کے بعد وہ اس کا پتہ چاک ہو جائے. خلیج جیسی جنگ اور اتنی کامیابی کے ساتھ برکس نکال کر جو بش نے کیا ہے، اگلے الیکشن میں زیرو ہو گیا، اس لیے کہ ایک بات اس نے کہہ دی تھی کہ ہم مزید سیٹلمنٹ کے لیے جو 10 بلین کے قرضہ مانگا ہوا ہے انہوں نے، وہ ہم نہیں ریلیز کریں گے جب تک کہ یہ کوئی مصالحت نہیں کرتے فلسطینیوں کے ساتھ. یہودی، بس اس پر اس کا پتہ چاک. بعد میں کلنٹن سے لے لیا انہوں نے. تو یہ سمجھ لیجئے کہ سیاست نظری اور سیاست عملی. میں نظری سیاست میں پہلے دن سے ہوں، تبصرہ کرتا ہوں، کتابیں لکھتا ہوں، استحکام پاکستان، استحکام پاکستان اور مسئلہ سندھ. پھر ایک زمانے میں میثاق کے اندر میں نے سیاسی تجزیے کیے ہیں، بڑے طویل تجزیے، ان کی شہرت بھی ہوئی ہے. ایک پرچہ نکلتا تھا غالباً نصرت کے نام سے، جو یہ حنیف رامی نکالتے تھے، انہوں نے اس کو اپنے ہاں جو نقل کیا ہے. پیپلز پارٹی کے ایک اور بڑے رہنما کوثر نیازی صاحب اس زمانے میں تھے، انہوں نے بے انتہا تعریف کی ان کی، اور یہ کہ لوگوں نے مانا کہ بڑا ان ڈیپتھ انالیسس ہے، وہ میں کرتا رہا. لیکن اس کے بعد جب سے پھر وہ تنظیم کے اندر میری قوتیں زیادہ لگی، وقت زیادہ لگنا شروع ہوا، تو میرے تحریر کے دائرے سے تو یہ چیزیں نکل گئیں. لیکن میں تقریر میں، اپنے خطبات جمعہ میں ملکی حالات پر تبصرہ کرتا ہوں، جو چیز صحیح ہے اس کی نشاندہی کرتا ہوں، اس کی تحسین اور اس کی تائید کرتا ہوں، جو میرے خیال میں غلط ہے میں اس کا جو ہے مشورہ دیتا ہوں کہ یہ کام نہ کیا جائے. یہ کام میں کرتا رہا ہوں، اور اسی دلیل سے میں ضیاء الحق صاحب کی شورا بھی چلا گیا تھا کہ وہ جب انہوں نے مجھے آفر کی ہے وزارت کی، مرکزی وزارت کی، میں نے معذرت کر لی کہ میں اپنے آپ کو اس قابل بھی نہیں سمجھتا، میری ٹریننگ نہیں ہے اس طرح کی. نمبر دو یہ کہ فوجی حکومت ہے، ہم کوئی کام آپ کی اور فوج کی جو ٹاپ براس ہے اس کی اجازت کے بغیر کر نہیں سکیں گے، تو سارا بلیم آئے گا ہم پر اور وجہ ہوں گے آپ. اسی وجہ سے تو جو وزارت بنی تھی جس میں پروفیسر غفور چلے گئے تھے اور پروفیسر خورشید صاحب چلے گئے تھے، یہاں سے اعظم فاروقی سے کیا نام جی، محمود اعظم فاروقی صاحب گئے تھے، لیکن آخر جو ہے وہ داغ لے کر آئے نا کہ یہ تو نکمے لوگ ہیں. نکمے لوگ تو ہوئیں گے اس لیے کہ ان کے ہاتھ میں کچھ ہے ہی نہیں، جیسے کہ ابھی آپ کے فخر الدین جی ابراہیم صاحب آئے، انہوں نے جیسے استعفیٰ دیا.
تو اگر با اختیار اگر کوئی ہو حکومت تو اس میں تو آدمی جا کر سمجھے کہ میں اپنے فکر کے مطابق، اپنے خیال کے مطابق، اپنی صلاحیت، اپنی بساط کے مطابق کوئی کام کر سکوں گا، لیکن یہاں کام تو کوئی بھی نہیں کر سکوں گا، تو میں نے انکار کر دیا. لیکن جب شورا کی بات آئی تو میں نے قبول کر لیا کہ شورا ہے، مشورہ دینا ہے. تو میں نے اس زمانے میں یہ الفاظ کہے تھے جیسے کہ انگریزی محاورہ ہے کہ میں نے یہ بات سنی ہے رائٹ فرام ہارسز ماؤتھ، بٹ آئی ایم ٹیلنگ یو آئی ہیو ہرڈ اٹ رائٹ فرام دی ہارسز ماؤتھ. تو میں نے کہا اگر مجھے موقع ہے کہ رائٹ انٹو ہارسز ایئر میں جا کر کوئی بات کہہ سکوں تو کیوں نہ کہوں. میں اپنے جمعوں کے خطبوں میں کہتا ہوں یہ کرو یہ نہ کرو، اسی طریقے سے اگر موقع تو میں جاؤں گا. لیکن جب انہوں نے کہا کہ یہی میرا پولیٹیکل پروسیس ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ جو وہاں آ گئے وہ میرے پولیٹیکل الائز ہیں، اور دوسرا میں نے نوٹ کر لیا کہ کچھ کرنے کا ارادہ ان میں نہیں ہے، یہ صرف امریکن پبلک اوپینین کو یہ دکھانے کے لیے کہ یہ میری حکومت خالص فوجی حکومت نہیں ہے بلکہ کچھ سویلینز بھی میرے ساتھ ہیں، ایک ونڈو ڈریسنگ کے سوا کچھ نہیں ہے. میں دوسرے ہی جو اس کا اجلاس تھا اس میں استعفیٰ دے کر آ گیا. لیکن میں نے وہ قبول کیوں کیا تھا؟ وہ اس دلیل سے کیا تھا. اس اعتبار سے عملی سیاست کو بھی اب آپ سمجھ لیجئے، نظری سیاست میں تو میں ہمیشہ سے ہوں، عملی سیاست کی بھی دو قسمیں ہیں. ایک ہے انقلابی سیاست. اگر کوئی شخص یہ سمجھے کہ ہمارے ملک کا نظام ہی غلط ہے جڑ بنیاد سے، دی پولیٹیکو سوشو اکنامک سسٹم از رانگ، تو اس کا الیکشن میں جا کر وقت ضائع کرنا ہے، اپنا وقت ضائع کرے گا، پیسہ ضائع کرے گا، کارکنوں کی صلاحیت، ان کا وقت، ان کا پیسہ ضائع کرائے گا. اس کے لیے سیاست ہوگی انقلاب برپا کرنے والی سیاست. اور اگر یہ خیال ہو کہ جو پولیٹیکو سوشو اکنامک سسٹم ہے ایز اے ہول، آن دی ہول، ایز اے ہول، تو یہ صحیح ہے. اس میں کہیں کوئی جزوی اصلاح کی ضرورت ہے تو پھر آپ الیکشن میں جائیے. اس نظام کو چلانے کے لیے اچھے ہاتھ چاہیے، نظام تو صحیح ہے، چلانے کے لیے مشین صحیح ہے، چلانے کے لیے ماہر آدمی چاہیے. نظام صحیح ہے، چلانے کے لیے دیانتدار آدمی چاہیے، اچھے چاہیے، ماہر چاہیے. یو گو ٹو دی الیکشنز، وہاں آپ اپنا پریزنٹ کیجئے کہ ہم اس میں کیا کیا اصلاحات کریں گے، کس طور سے کریں گے. تو جس کو بھی مینڈیٹ مل جائے وہ ہے. اس لیے کہ یہ الیکشنز جو ہے نارملی غور کریں گے ہوتے ہی ہیں نظام کو چلانے کے لیے، بدلنے کے لیے نہیں ہوتے. الیکشنز آر ہیلڈ ٹو رن اے سسٹم. اب چاہے ڈیموکریٹس ہوں اور چاہے ریپبلکنز ہوں امریکہ میں، وہ امریکہ کا جو نظام ہے اس پر تو کوئی اختلاف نہیں ہونے. زیادہ زیادہ ہیلتھ پالیسی، آج کل سب سے بڑا چکر ہیلتھ پالیسی کا چلا ہوا تھا کہ جو کوریج دی ہوئی ہے امریکہ کے اندر وہ آیا یہ ٹھیک ہے یا اس میں کچھ اور بڑھانا چاہیے یا گھٹانا چاہیے. وہ برطانیہ سے تو بہت پیچھے ہیں اب بھی، اور اسی طریقے سے کینیڈا سے بھی بہت پیچھے ہیں، لیکن یہ بھی ان کے ٹیکس پیئرز پہ گراں گزر رہا ہے اور ہیلتھ فیسلٹیز کو اور کم کرنا چاہتے ہیں. اس کے اوپر بحث چلتی رہی، باقی اور کچھ نہیں. اسی طریقے سے برطانیہ میں لیبر پارٹی، کنزرویٹو پارٹی، برطانیہ کے نظام پر کوئی اختلاف نہیں. کسی نے یہ بھی نہیں کہا آج تک کہ یہ خامخواہ تم نے بادشاہ اور کوئن کا بوجھ کائے کو لادا ہوا ہے قوم کے اوپر، لاکھوں ڈالرز ان پر خرچ ہو جاتے ہیں، ان کی افادیت کیا ہے، کیا کرتے ہیں یہ بیٹھ کر. بکنگم پیلس کو ایک ہیومن زو کہتا ہوں میں، چند انسانی حیوان وہاں جمع ہیں، ان کی کبھی کبھی رونمائی ہوتی ہے، اور یہ کہ وہاں پریڈ ہوتی رہتی ہے صبح کو اور شام کو، اس کو دیکھنے کے لیے کچھ لوگ آ جاتے ہیں. وہ لباس پرانے زمانے کے پہنے ہوئے، وہ عجیب سے، وہ یوں سمجھیے کہ چڑیا گھر کی سی کیفیت وہ ہے. اور کیا ہے، کسی بادشاہ کا وہاں کیا عمل دخل ہے اور کسی کوئن کا کیا عمل دخل ہے؟ اس پر بھی اختلاف نہیں ہے، سارا نظام ٹھیک ہے. ہاں امیگریشن پالیسی پر ہو سکتا ہے کیا مزید امیگرینٹس ہم لیں یا نہ لیں، اور یہ کہ جو آ گئے ان کے رشتہ داروں کو آسانی کے ساتھ دے دیں امیگریشن، یا یہ کہ سختی لگائیں ان کے اوپر، یہ ان کے بھی اختلاف ہوگا. ایسے اختلافات جو ہیں پولیٹیکل پارٹیز لے کر آ جائیں، جن کو مینڈیٹ ملے حکومت بنا لیں. تو گویا کہ 50% سیاست نظری سیاست ہے، 50% عملی ہے. اس میں ایک حصہ ہے انتخابی سیاست کا، ایک حصہ ہے کہ جو انقلابی سیاست کا. انقلابی سیاست تو یہ کہ انقلابی نظریے کو پھیلایا جائے، جو میں پہلے شروع میں آج بیان کر چکا، جو قبول کریں انہیں آرگنائز کیا جائے، طاقتور بنایا جائے، پھر وہ نظام سے ٹکر لیں. مثلا ہمارے نظام میں جاگیرداری ایک اہم فیکٹر ہے، کیا اسے واس سے ختم کیا جا سکتا ہے؟
क्या इलेक्शन से खत्म किया जा सकता है? जब भी इलेक्शन होंगे मेजॉरिटी उन्हीं जागीरदारों की होगी। आप एक को डिस्क्वालीफाई कर देंगे उसका बेटा आ जाएगा, वो उसके ऊपर तो आपका कोई मुकदमा नहीं है ना, अब तक उसने तो कोई हेर फेर उसकी साबित नहीं है। चचा का भतीजा आ जाएगा, होंगे वही लगारी होंगे और मजारी होंगे और जतोई होंगे, जो भी होंगे बरगरी होंगे और कोई क्या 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 होंगे, जो इलाके हैं सिंध का अपर सिंध और उधर बलूचिस्तान में सरदार होंगे, इधर जो है सारे वडेरे होंगे, पंजाब का भी निस से जायद रकबा जो है वो सराय की है और सराय की में वही वडेरा है। हार्ट ऑफ पंजाब है दरमियानी, जिसके अंदर क्या वडेरा नहीं रहा, छोटे जमींदार हैं, जमींदार हैं अब भी, वहां बिरादरियों का सिक्का चलता है, वहां बिरादरियों के बिना पर आएंगे, चट्ठा एक इलाके में चट्ठे हैं चट्ठा आएगा, एक इलाके में ज्यादा बाजवे आबाद है बाजवा आ जाएगा, एक जगह कहीं गिल ज्यादा आबाद है वो गिल आ जाएगा, ये उस गुना पर आएगा। तो कोई निजाम जागीरदारी की तब्दीली इलेक्शन से नहीं हो सकती, ये रेवोल्यूशन से हो सकती है, या रेवोल्यूशन आए यहां मार्क्सिस्ट दोबारा। और ये मैं आपसे बता दूं, कम्युनिज्म मरा नहीं है, इसके ऊपर इस्मेहलाल आ गया है, लेकिन कैपिटलिज्म जिस तौर से और न्यू वर्ल्ड ऑर्डर के तहत जिस तौर से उसके पंजे गाड़ता चला जा रहा है, इसका रद्दअमल होगा और रद्दअमल शुरू हो चुका है। रूस और चाइना ने अपने फेंसिस को मेंड कर लिया है, कितनी पुरानी दुश्मनी थी चाइना और भारत ने कर लिया है, अब पूरा रकबा देखिए एशिया का। फिर खास तौर पर चीन के वजीर आजम ने दिल्ली में जो बयान दिया कि हम ये अमरीका की बाला दस्ती के खिलाफ उसका मुकाबला करने के लिए खड़े हो रहे हैं, हमने ये फैसला कर लिया। रशिया खुद जिस लाइन पर अब जा रहा है, अफगानिस्तान की शिमाल मगरबी रियासत जो अब कायम हो जाए शायद कि वो अलहदा हो जाएगी दोस्तम की, वो पूरी तरह रशिया उसका पुष्टपना है। यूरोप में भी अगर सर्बों के खिलाफ अमेरिकन हुकूमत आई है सामने और कुछ बोस्निया के लोगों को कुछ रिलीफ मिला है, वहां भी तय कर दिया था कि सारे फंडामेंटलिस्ट यहां से निकाल दो, एक एक करके जो गए थे मुहाजिर वहां से, वो जो मुजाहिद निकाल दिए गए, उनके लिए तो जमीन तंग हो चुकी है, अपने मुल्कों में जाए तो वहां कोई हसनी मुबारक होगा, कोई और होगा, कोई सदर होगा, वो उनको ये जेल में पहुंचाएगा सीधा, और या ये फांसी के तख्ते पर। अरब हमारे पाकिस्तान से पकड़ पकड़ कर कितने हमने भेज दिए और वो सब सीधे गए या जेल में या तख्तेदार पर, अब भी जो है परेशान घूम रहे, कोई है तो अभी कुछ थोड़े से अफगानिस्तान में एरिया ऐसा है कि जिसमें वो लोग अभी मौजूद हैं, वो ना घर के रहे ना घाट के रहे, आए थे कितने आला जज्बे के साथ। तो वहां भी असल में बोस्निया में अमेरिका पहले कुछ अरसे चुप रहा है, लेकिन जब रशिया ने सपोर्ट करना शुरू किया है सर्ब्स को, नस्ली एतबार से वो रशियन कौम का जुज है, तब वो मैदान में आया है और उसने बोस्निया का मुआहदा करवाया और दबाव डाला और सब कुछ किया है, तो उससे यह कि कुछ मुसलमानों को भी रिलीफ मिल गया, लेकिन यह उसका बाई प्रोडक्ट है, असल सबब यह नहीं। तो दुनिया उधर जा रही है, बहरहाल या इनकलाबी सियासत या इंतखाबी सियासत, इंतखाबी सियासत से मैं बाहर हूं और 100% बाहर हूं, इनकलाबी सियासत में तो मैंने अपनी जिंदगी लगा दी है, जाहिर ना हो सके उसके नतीजे मुझे कोई परवाह नहीं। इनकलाबी सियासत में लेटेंट पीरियड बहुत होता है, लेटेंट हीट फिनोमिनन बहुत होता है, एनर्जी जा रही है, कैलोरीज जा रही है, लेकिन बर्फ एक हद पर आकर थर्मामीटर खड़ा हो जाएगा और उसके बाद नहीं बताएगा वो, जब तक पानी नहीं बनेगा, जब पानी बन चुकेगा अब वो डिग्रीज उसकी बढ़नी शुरू होंगी और जाकर 100 पर फिर खड़ा हो जाएगा, जब पानी बॉइल करना शुरू करेगा, द कैलोरीज आर गोइंग इन बट द थर्मामीटर कांट शो इट, यहां तक कि वो भाप बन जाए। तो बर्फ से पानी, पानी से भाप, ये रेवोल्यूशन है, नौयत बदल गई, वो सॉलिड चीज जो है वो ठोस चीज वो माया में बदली और माया जो है वो बुखारात की शक्ल में आकर वो उसकी और सूरत बदल गई। जबकि जो पॉलिटिकल प्रोसेस है वो ऐसे है कि पानी 0 डिग्री से 100 डिग्री तक जब गर्म हो रहा है, ये पॉलिटिकल प्रोसेस है। तो पॉलिटिकल प्रोसेस में नताइज जल्दी सामने आते हैं और रेवोल्यूशनरी प्रोसेस में नताइज बहुत देर में सामने आते हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 10 बरस तक दावत देते रहे, 10 बरस तक एक शहर मक्के में, और दावत देने वाला मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ, आप तो अखलाक की अजीम बुलंदियों पर फाइज है। वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसे खुद मक्के के लोग अस्सादिक अलअमीन कहते थे, लेकिन इनकलाबी दावत कबूल करना,
یہ بڑا مشکل ہے. 10 برس میں بمشکل 125 آدمی حضور کے گرد جمع ہوئے, گویا کہ ایک سال میں 10 کی ایوریج ہے, 12 کی لگا لیجیے. یہاں تک کہ 10ویں سال جب ابو طالب کا انتقال ہو گیا تو اپنے بل پر حضور مکے میں نہیں رہ سکتے تھے, اس لیے کہ اب بنو ہاشم کا سردار بھی ابو لہب ہو گیا ہے. ابو لہب خود جانی دشمن ہے محمد کا صلی اللہ علیہ وسلم. ان کی پارلیمنٹ تھی, شہری ریاست تھی یہ مکہ, ندوہ جسے وہ کہتے تھے. ندوے میں فیصلہ ہو گیا کہ اب قتل کر دو محمد کو. گیا ابو طالب کہ جس کی وجہ سے بنو ہاشم جو ہیں کھڑے ہو سکتے تھے انتقام اور بدلہ لینے کے لیے, قصاص کے لیے. اب تو بنو ہاشم کا سردار جو ہے ابو لہب ہے, دیر از نو ڈینجر, گو اہیڈ. تب حضور گئے ہیں طائف اور وہاں سے بھی خالی ہاتھ آئے ہیں. خالی ہاتھ کیا آئے ہیں؟ پتھراؤ اپنے جسم اتھر پر سہ کر آئے ہیں. واپس آئے تو مکے میں داخل نہیں ہو سکتے, ہو سکتا ہے عین داخل ہوتے ہی کوئی شخص قتل کر دے, حملہ کر دے. ایک آدمی کو پیغام بھیجا, مشرق کو, کافر کو, تم مجھے اپنی ذاتی امان دے دو تو میں اندر آ جاؤں. انہوں نے انکار کر دیا, نہیں. دوسرے کو بھیجا پیغام, اس نے بھی انکار کر دیا. تیسرا شریف النفس تھا, مطعم بن عدی. اس نے کہا ٹھیک ہے, آپ آ جائیے اور میری امان ہے. اور یہ قبائلی زندگی میں یہ ہوتی ہے کہ کوئی شخص امان دے دے گا تو پھر وہ پورے قبیلے کی طرف سے امان ہے. حضور نے کہا یوں نہیں, آ کر لے کر جاؤ. چاہے یہ الفاظ حضور نے کہے لیکن مطلب کیا تھا؟ کہ میرے مکے میں داخل ہوتے ہی ہو سکتا ہے کوئی حملہ کر دے, اور وہ صرف یہ ایکسکیوز کرے گا کہ مجھے کیا پتا تھا کہ مطعم بن عدی نے امان دی. آئی ڈنٹ نو اٹ. تب وہ شخص آیا ہے 6 بیٹوں کو ساتھ لے کر, ہتھیار سجا کر اپنے جسموں پر, پھر وہ حضور کو مکے لے کر گیا ہے, کہتا ہوا یہ میری امان میں. یہ حالت ہے حضور کی 10 برس تک دعوت اور تربیت اور تزکیہ کرنے کے باوجود. پہلے 3 کام تو ہو رہے تھے نا, 4 کام ہو رہے تھے. دعوت بھی جاری ہے, تنظیم بھی جاری ہے, تزکیہ اور تعلیم اور تربیت بھی جاری ہے, اور پیسیو ریزسٹنس بھی جاری ہے کہ صبر کرو اور کوئی جوابی کارروائی نہ کرو. کفو ایدیکم. 10 برس محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اور اتنی پوزیشن ابھی نہیں ہے کہ مکے میں اپنے شہر میں اپنے بل پر اپنے زور بازو پر رہ سکے. یہی ہے وہ لیٹنٹ ہیٹ فینومینن. اگلے 10 برسوں میں کیا ہوا؟ انقلاب آ گیا. معلوم ہوتا کچھ نتائج اندر ہی اندر کچھ اثرات تھے جو ظاہر نہیں ہو رہے تھے. کچھ لوگوں کی قلبی حالت بدل چکی تھی لیکن جرت اتنی نہیں تھی کہ کفار کے غلبے میں کھڑے ہو جائیں مارے کھانے کے لیے. دل ان کا بھی چاہتا تھا لیکن جسے ہم آج بھی لفظ استعمال کرتے ہیں سائلنٹ میجورٹی, وہ سائلنٹ رہتی ہے, بولتی نہیں ہے. لیکن اندھی بہری نہیں ہوتی میجورٹی, وہ دیکھتی ہے کہ بلال کو کیوں مارا جا رہا ہے. اس نے کچھ چوری کی ہے یا اس نے کوئی اپنے آقا کی بیٹی کی عزت پر کہیں حملہ کر دیا, کیا کیا ہے؟ بلال کو اس طرح مارا جا رہا ہے, خباب نے کیا کیا ہے, کیوں مارا جا رہا ہے؟ یہ یاسر اور ان کی بیوی سمیہ, یہ اس بری طرح وحشیانہ تشدد کیوں کر رہا ہے؟ جواب ملتا ہے صرف ایک, اللہ کے قائل ہو گئے اور محمد کو اس کا رسول مانتے ہیں, اور تو کوئی جرم نہیں. بتائیے اس کا اثر کیا ہوگا؟ آخر عوام کے اندر بھی فطرت تو ہوتی ہے, ان کی ہمدردیاں ساتھ ہو جائیں گی لیکن جرت نہیں ہے کہ کھڑے ہو جائیں. یہ تبدیلی مکے میں آ چکی تھی. یہی وجہ ہے کہ 1000 جب گئے لڑنے کے لیے تو ان میں دم ہی نہیں تھا لڑنے کا. 313 نہتوں نے ان کو جس طریقے سے کھدیڑ دیا. کیوں؟ کہ ایک ہوتا ہے کوئی شخص سمجھے کہ میرا موقف حق ہے, میں حق کے لیے لڑ رہا ہوں. ایک سمجھتا ہے کہ نہیں, میرا تو یہ موقف صحیح نہیں ہے, موقف تو انہی کا صحیح ہے. ہماری قوم کے بہترین لوگ تو ادھر کھڑے ہیں, محمد ادھر ہے, ابو بکر ادھر ہے, عمر ادھر ہے, حمزہ ادھر ہے, عبد الرحمن ابن عوف ادھر ہے, طلحہ ادھر ہے, زبیر ادھر ہے, عثمان ادھر ہے. حضرت عثمان نہیں تھے شریک, حضور نے روک دیا تھا. ان کی اہلیہ حضرت رقیہ حضور کی صاحبزادی بیمار تھی, ان کی تیمارداری کے لیے حضور کے حکم سے رک گئے تھے, اور چونکہ حضور کے حکم کی وجہ سے رکے تھے تو ان کو مال غنیمت میں ان کا حصہ بھی رکھا گیا تھا. تو یہ سمجھ لیجئے اچھے طریقے سے. تو اس حوالے سے وہ مرحلہ جب آئے گا آئے گا, اس سے پہلے جو ہے یہ جو مرحلہ چلنا ہے اس جماعت کو تیار کرنے کے لیے, تو یہ اس پروسیس کے اندر اس کے لازمی اجزاء ہیں. بالید,
نہیں ان القربلیت سے اس دور میں جو ہے وہ ہم اس کام کو کرنے والے ہیں. اسی حوالے سے اب اگلی آیت جو ہے ذرا نوٹ کیجئے, میں وقت بہت کم ہے, میں ان آیات کا بھی ایک تو ہے وہ مطلب کہ جو جب وہ آیات نازل ہوئی تب سمجھا گیا, اس کو ہم کہتے ہیں تاویل خاص. وہ جو خاص پس منظر تھا جس میں آیات نازل ہوئی ہیں انہی کے اندر اس کو سمجھا جائے, غور کیا جائے جب نازل ہوئی تو کیا سمجھا گیا. ایک تاویل عام ہوتی ہے, تاویل عام یہ کہ ان میں جو الفاظ کے اندر وسعت ہے اور جو حکم بیان کیا گیا وہ کہاں کہاں اس کا اطلاق ہو سکتا ہے, کہاں کہاں اس کو بیان کیا جا سکتا ہے. اس حوالے سے میں صرف جو ہے خاص ہمارے پاکستان کے حالات پر ان دو آیات کا جو اطلاق ہے وہ میں اس وقت آپ کو بتاؤں گا. وَأَوْفُوا بِعَهْدِ اللَّهِ إِذَا عَاهَدتُّمْ, اور اے مسلمانوں جب کوئی عہد کر لو اللہ سے یا اللہ کے نام سے اللہ کو گواہ بنا کر, یہ دونوں اس کے ترجمے ہو سکتے ہیں. عہد اللہ, بلکہ اس آیت کا اگلا حصہ بتا دے گا کہ دوسرا مفہوم یہاں زیادہ پیش نظر ہے. ایک تو عہد ہے جو ہم نے کیا تھا, عہد الست بربکم قالوا, اللہ سے عہد کیا تھا, کسی اور سے عہد میں اللہ کو گواہ نہیں بنایا تھا. اسی طرح کوئی شخص اللہ سے ایک عہد کرتا ہے جو ہماری تنظیم میں شمولیت کے لیے جو پہلا عہد اللہ سے کرتا ہے, انی واحد اللہ, میں اللہ سے عہد کرتا ہوں, ان احجر کل ما یکرہ, ہر اس چیز کو چھوڑ دوں گا جو اسے پسند نہیں ہے. وہ اجاہد فی سبیلہ جہد استطاعتی, اور اس کی راہ میں جہاد کروں گا مقدور بھر, استطاعت بھر. اور اسی کی وضاحت میں وانفق مالی وابذل نفسی, اپنا مال بھی خرچ کروں گا اپنی جان بھی کھپاؤں گا, لاقامت دین ہی و الاء کلمت ہی, اللہ کے دین کو قائم کرنے کی جد و جہد میں اور اس کے کلمے کی سربلندی کے لیے. اب یہ عہد اللہ سے ہو رہا ہے, انی واحد اللہ, تو ایک تو یہ ہے عہد, اور ایک یہ کہ آپ نے قسم کھا کر کسی سے وعدہ کیا, اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں یہ کام میں تمہارا کر دوں گا, یہ بھی عہد اللہ ہے. اس لیے کہ یہاں گواہ کی حیثیت اللہ کی حاصل ہو گئی. چنانچہ اس میں آتا ہے وَأَوْفُوا بِعَهْدِ اللَّهِ إِذَا عَاهَدتُّمْ وَلَا تَنْقُضُوا الْأَيْمَانَ بَعْدَ تَوْكِيدِهَا. اب یہاں ایمان, قسمیں جو آپس میں کھائی جاتی ہیں, قسموں کو مضبوطی کے ساتھ ماننے کے بعد, قائم کرنے کے بعد, معاہدے کرنے کے بعد اس کو مت توڑو, نقض نہ کرو اس میں, اس کو مت مجروح کرو. بعد توقیدہا وقد جعلتم اللہ علیکم کفیلا, جبکہ تم نے اس پر اللہ کو گواہ بنا لیا ہے, کفیل بنا لیا. یہاں معلوم ہوتا ہے کہ وہ دوسرا عہد مراد ہے کہ اللہ کے حوالے سے اللہ کو گواہ بنا کر, اللہ کو حاضر ناظر جان کر کوئی گواہ کیا جائے, جو کوئی معاہدہ کیا جائے اس میں اللہ کی قسم کھائی گئی ہو, اللہ کو گواہ بنایا گیا ہو, اللہ کو حاضر ناظر جان کر وہ عہد کیا جا رہا ہو, تو وہ بھی گویا کہ اس میں شامل ہے. بلکہ اس آیت میں زیادہ وہی شامل ہے. وَأَوْفُوا بِعَهْدِ اللَّهِ إِذَا عَاهَدتُّمْ وَلَا تَنْقُضُوا الْأَيْمَانَ بَعْدَ تَوْكِيدِهَا وَقَدْ جَعَلْتُمُ اللَّهَ عَلَيْكُمْ كَفِيلًا إِنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ مَا تَفْعَلُونَ, جو کچھ تم کرتے ہو اللہ اسے بخوبی واقف ہے. اس آیت کے حوالے سے اب دیکھیے, ہمارا ایک عہد اللہ کے ساتھ تھا اجتماعی سطح پر, پورے ہندوستان کے مسلمانوں کا, پورے ہندوستان کے مسلمان نہیں تو غالب اکثریت کا یہ عہد تھا کہ اللہ ہمیں انگریز اور ہندو کی غلامی سے نجات دے, ہم تیرے ملک, جو ملک ہمیں دے دے علیحدہ آزاد, ہم تیرے دین کو قائم کریں گے, تیرے نبی کا لایا ہوا نظام قائم کریں گے. یہ نعرہ لگا, پاکستان کا مطلب کیا, لا الہ الا اللہ. یہ نعرہ, اور اس میں واقعہ یہ ہے کہ معجزے کے طور پر پاکستان قائم ہوا ہے, کوئی حالات نہیں تھے پاکستان بننے کے. آج بھی پوری دنیا کہتی ہے کہ پاکستان, قائد اعظم نے بالکل مجبور ہو کر جب یہ دیکھ لیا کہ ہندو انصاف کرنے کے لیے تیار نہیں ہے, ورنہ وہ تو نیشنلسٹ مسلمان تھے, وہ خود نیشنلسٹ تھے, کانگریس میں طویل عرصے تک رہے, مسلم لیگ میں شامل ہونے کے بعد بھی طویل عرصے تک کانگریس کے رکن بھی رہے, دونوں کے رکن تھے. اور انہیں کہا گیا ہندو مسلم اتحاد کے پیغام بر, لیکن جب انہوں نے دیکھ لیا کہ ہندو, اس کی ذہنیت یہ انصاف نہیں کرے, تو پاکستان, اور پاکستان کو آزاد علیحدہ ریاست دنیا پوری کہتی ہے کہ یہ ایک بارگیننگ معاملہ تھا کہ آپ کوئی مطالبہ ایسا کریں کہ جب پھر کہیں بارگیننگ ہو, سودے بازی ہو, تو پھر کہیں اگر آپ نے پہلے ہی تھوڑی بات مانگی تو اور نیچے جانا پڑ جائے گا, تو مانگو ایکسٹریم شے تاکہ کہیں تو جا کر مک جائے معاملہ, کہیں تو جا کر سودا طے پا جائے, جس کا ظہور بھی آ گیا دنیا میں سامنے جبکہ کیبنٹ مشن پلان
قائد اعظم نے قبول کر لیا. 10 سال کے لیے تو پاکستان کا مطالبہ مؤخر ہو گیا. علیحدہ ریاست کہاں تھی؟ وہ تو ایک مرکزی حکومت کے ساتھ 3 زون تھے. ملک ایک, سینٹرل گورنمنٹ ایک, سینٹرل اسمبلی ایک, زون ہوں گے 1, 2, 3. ایک وہ تیسرا وہ جو تھا اس میں سارا بنگال اور آسام جو ہے دونوں یہ صوبے شامل تھے. ایک زون یہ تھا جس میں پورا پنجاب اور یہ جو سرحدی صوبہ اور کشمیر اور سندھ اور بلوچستان شامل تھے, بقیہ ہندوستان ایک زون تھا. مان لیا تھا کہ نہیں؟ صرف اس پر کہ 10 سال کے بعد ان زونز میں سے جو بھی علیحدہ ہونا چاہے اسے آپشن ہوگا, تو کم سے کم 10 سال کے لیے ایک علیحدہ اور آزاد پاکستان کے مطالبے سے دستبردار ہو گئے کہ نہیں قائد اعظم اور مسلم لیگ؟ لیکن یہ کہ وہ نہرو نے بیان دے دیا, 10 سال بعد کون کسی کو علیحدہ ہونے دیتا ہے؟ اینڈ بیکاز ہی واز دی پریزیڈنٹ آف مسلم لیگ ایٹ دیٹ ٹائم, پریزیڈنٹ آف کانگریس. چنانچہ مولانا ابوالکلام آزاد نے اپنی پوری کتاب انڈیا ونز فریڈم اگر آپ نے پڑھی ہو یا پڑھیں تو دیکھیں گے اپنے پوری اجتماعی اور سیاسی زندگی کیریئر میں صرف ایک غلطی تسلیم کی ہے کہ میں نے اس وقت کانگریس کی جو صدارت ہے وہ قبول نہیں کی. اگر جواہر لال نہرو اس وقت صدر نہ ہوتا کانگریس کا تب بھی اس کی کوئی حیثیت نہیں تھی, صدر تھا کانگریس کا. اس نے کہا کہ پھر کون علیحدہ ہونے دیتا ہے کسی کو, تب قائد اعظم نے پیچھے قدم اپنا واپس لیا. میرے نزدیک یہ معجزہ ہے, اور اس لیے وجود میں آیا کہ پوری قوم نے کہا تھا ہم اللہ کا دین قائم کریں گے. قائد اعظم نے کہا تھا ہمیں پاکستان اس لیے چاہیے کہ عہد حاضر میں اسلام کے اصول حریت و اخوت و مساوات کا ایک عملی نمونہ دنیا کے سامنے پیش کریں. وہ کیسے پیش ہوتا ہے جب تک کہ اس کے نظام کو آپ قائم نہ کریں؟ اسی طرح اقبال نے جو کہا تھا اپنے خطبہ صدارت میں سن 31 دسمبر میں کہ مجھے یقین ہے کہ ہندوستان کے شمال مغرب میں ایک آزاد مسلمان ریاست قائم ہوگی. یہ تجویز نہیں تھی, یہ ایک طرح کی پروفیسی تھی, ایک طرح کی پیشن گوئی تھی. ایک ویژنری انسان دیکھ رہا ہے کہ ہوگا, یقین ہے کہ یہ تو در حقیقت ایک یوں سمجھیے کہ وہ لفظ جو استعمال کیا, اٹس دی ڈیسٹینی, یہ تقدیر مبرم ہے. اور اگر ایسا ہو گیا, اب ہے ان کا اپنا فکر, اگر ایسا ہو گیا تو ہمیں ایک موقع مل جائے گا کہ اسلام کی تعلیمات پر عرب امپیریلزم کے دور میں جو پردے پڑ گئے تھے, اسلام کی ایک تعلیم اور اس کا ایک رخ وہ تھا جو کہ دور خلافت راشدہ میں تھا, اب ایک رخ ہو گیا جو دور بنو امیہ میں ہوا, ایک رخ ہو گیا جو دور بنی عباس میں ہوا. محل بن رہے ہیں, عیش ہو رہے ہیں, عیاشیاں ہو رہی ہیں, سب کچھ ہو رہا ہے, ناؤ نوش ہے, رقص و سرود ہے, سب کچھ ہے, محلات ہیں. الف لیلہ جو ہے, بغداد کی راتیں جو ہیں وہ اب وہ کیا تھیں, کیسی تھیں؟ تو یہ جو نقشہ دنیا کے سامنے آیا اسلام کا, ان پردوں کے پیچھے اسلام کی اصل تعلیمات چھپ گئی. تو ہمیں موقع مل جائے گا کہ اسلام کی تعلیمات پر جو پردے پڑ گئے ہیں دور ملوکیت میں, عرب امپیریلزم کے دور میں, انہیں ہٹا کر اصل اسلام کا چہرہ انور جو ہے دنیا کو دکھا دیں. یہ تھا مفکر پاکستان, مجوز پاکستان, مصور پاکستان تو اقبال ہے, اس نے تو یہ تصور دیا, قائد اعظم نے دیا. لیکن ہم نے کیا کیا, 50 برس قمری حساب سے ہو چکے, اوپر 11 مہینے گزر گئے, شاید زیادہ یہ کہ 10.5 مہینے کہہ لیجئے گزر چکے. پچھلے سال کے رمضان میں 27 تاریخ کو 50 برس ہو چکے. شمسی حساب سے اب 14 اگست کو ہو جائیں گے, اس میں کہہ دیجئے کہ 8 مہینے باقی ہیں. اور کہاں ہے وہ اسلام, کہاں ہے وہ اصول حریت, کہاں ہے وہ اصول مساوات, کہاں ہے وہ اخوت اسلامی؟ یہاں تو ایتھنک, لنگوسٹک, ٹرائبل اور مذہبی تقسیم بھی ہے, خوریزی بھی ہے, وقتاً فوقتاً کبھی وہ بلوچوں اور پٹھانوں کے درمیان ہو جاتی ہے بلوچستان میں, کوئٹے میں, کراچی نے تو جو کچھ دیکھا ہے وہ آپ بہرحال مجھ سے زیادہ چشمدید گواہ ہیں, اندرون سندھ جو کچھ ہوا وہ سب آپ جانتے ہیں, یہی ہو رہا ہے. اور اب شیعہ سنی کا جو دھندا چل رہا ہے, اب ذرا کراچی میں کوئی ٹھنڈا ہوا ہے تو پنجاب کے اندر روز کوئی خبر ہے, یا ادھر کا آدمی مارا گیا, ادھر کا مارا گیا, ادھر کا قتل ہو گیا, ادھر کا قتل ہو گیا. یہ ہے اصل میں وہ فینومینن, اللہ کے ساتھ کیے ہوئے عہد, اجتماعی عہد کی خلاف ورزی
جس پر جو اللہ نے ہمیں سزا دی ہے اس کا عنوان ہے نفاق، اور یہ میں کئی دفعہ یہاں بیان کر چکا ہوں، سورہ توبہ کی آیات 75, 76, 77، منافقوں کی ایک خاص قسم اللہ نے بیان فرمائی، وَمِنْهُمْ مَنْ عَاهَدَ اللَّهِ، ان میں سے کچھ لوگ وہ بھی ہیں جنہوں نے اللہ سے عہد کیا تھا، لَئِنْ آتَانَا مِنْ فَضْلِهِ، اگر اللہ ہمیں اپنے فضل سے نواز دے گا، غنی کر دے گا، دولت مند کر دے گا، لَنَصَّدَّقَنَّ وَلَنَكُونَنَّ مِنَ الصَّالِحِينَ، خوب صدقہ خیرات کریں گے، بالکل نیک بن جائے، فَلَمَّا آتَاهُمْ مِنْ فَضْلِهِ، جب اللہ نے انہیں اپنے فضل سے نواز دیا، بخلوا میں ہی اب بخل کیا، وَتَوَلَّوْا وَهُمْ مُعْرِضُونَ، اپنے رخی موڑ لیا، ہم سے پیٹھ ہی پھیر کر چل دیا۔ تیسری آیت کا پہلا ٹکڑا صرف سنا رہا ہوں، پوری آیت پڑھنے کی میرے اندر ہمت نہیں ہے، پڑھتا ہوں جب تلاوت کرتا ہوں، اس وقت مجھے اس پر وضاحت بہت کرنی بھی پڑ جائے گی۔ فَعَاقَبَهُمْ نِفَاقًا فِي قُلُوبِهِمْ، تو اللہ نے اس جرم کی پاداش میں، اس وعدہ خلافی کے پاداش میں، ان کے دلوں میں نفاق پیدا کر دیا۔ پوری دنیا میں بحیثیت مجموعی منافق قوم مسلمانہ نے پاکستان سے بڑھ کر کوئی نہیں۔ نمبر ایک، نفاق باہمی، قوم قومیتوں میں تحلیل ہو گئی، یہ نفاق باہمی کہلاتا ہے۔ دوسرا، نفاق عملی، جھوٹ، وعدہ خلافی اور خیانت۔ حضور نے فرمایا، آیت المنافق ثلاث، وَإِن صَامَ وَصَلَّى وَزَعَمَ أَنَّهُ مُسْلِمٌ، منافق کی تین نشانیاں ہیں، خواہ وہ نماز پڑھتا ہو، روزہ رکھتا ہو، اور اپنے آپ کو اپنے تئیں مسلمان سمجھتا ہو، لیکن اگر یہ تین چیزیں ہیں تو کٹر منافق ہے۔ اذا حدث کذبا، جب بولتا ہے جھوٹ بولتا ہے، واذا وعد اخلف، وعدہ کرتا ہے خلاف ورزی کرتا ہے، واذا اؤتمن خانا، اور جب کہیں امین بنا دیا جائے، چاہے وہ اختیارات کی امانت ہو، چاہے وہ پیسے کی امانت ہو، خانہ خیانت کرتا ہے۔ ایک دوسری حدیث میں چوتھی علامت بھی بیان کی گئی، بیضا خاصما فجرا، اگر کہیں جھگڑا ہو جاتا ہے تو فوراً آپے سے باہر۔ آپے سے باہر ہونے میں زبان کا غلط استعمال بھی ہے، اور جو قتل و غارت چند روپوں کے اوپر بھی قتل ہو رہا ہے۔ چاروں نشانیاں آپ کے معاشرے میں، اور بڑے تلخ الفاظ ہیں، ہمارے معاشرے میں، ہماری قوم میں، جو جتنا بڑا ہے، الا ماشاء اللہ، ہوں گے کچھ لوگ ہیں، وہ استثناء ہے، ایکسپشنز پروو دی رول، دنیا کا قاعدہ ہے، جو جتنا بڑا ہے اتنا ہی بڑا جھوٹا، اتنا ہی بڑا بے ایمان اور خیانت کرنے والا، اتنا ہی بڑا وعدہ خلاف ہے۔ تو یہ سزا ہمیں مل رہی ہے اس وعدے کی کہ جو ہم نے اللہ سے کیا تھا۔ اس کے بعد جو اللہ کے نام پر عہد کیے جاتے ہیں، صدر مملکت عہد کرتا ہے، وزراء عہد کرتے ہیں، ججز عہد کرتے ہیں، ہماری قوم میں یہ عہد کتنے کچھ نبھائے گئے۔ دستور کا عہد کر کے ہی کوئی شخص کمانڈر ان چیف بنتا ہے، اور وہ حکومت ختم کر کے اور دستور کا عہد کرتا ہے پابندی کا، اور ماشاء اللہ نافذ کر دیتا ہے، اور 11 برس تک وہ اسلام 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 کرتا ہوا رخصت ہوتا ہے۔ پہلے یہ ایوب خان نے کیا، بعد میں انہوں نے کیا، کتنا بڑا عہد تھا۔ قانون کے اندر اس شخص کی سزا موت ہے، ہمارے ہاں نظام ہی اس پر بنتے ہیں۔ اسی طریقے سے جو کچھ ہمارے وزراء اور ذمہ دار لوگ، اب جو غمن کو اتنے کروڑ کا اور اتنے کروڑ کا اتنے کروڑ کا، کوئی بھی دور تھا کوئی 10-20 روپے کی رشوت ہوتی تھی تو اس پر بھی دل کے اندر خلش ہوتی تھی، یہ کیا کر رہے ہیں، اب کیا ہے، اربوں کا معاملہ ہوتا ہے۔ اور ظاہر بات ہے جو پوزیشن میں ہوتے ہیں وہ ثبوت نہیں چھوڑا کرتے، کوئی رشوت یا کمیشن جو ہے چیک سے تو نہیں لے گا کہ فلاں صاحب کے نام یہ چیک ہے، اور ہے بھی وہ کراسڈ ہے یا اکاؤنٹ پہ ہی چیک ہے، اس سے کوئی لے گا؟ کوئی بے وقوف ہے؟ وہ تو بریف کیس یا ٹرنک بھرے ہوئے جو ہوتے ہیں ان میں ہوتی ہے، اس کے ذریعے سے ہوتا جو ہوتا۔ قوم کہاں سے کہاں پہنچ گئی، جس کا نتیجہ اب کیا ہے ذرا غور کیجئے۔ تیسری آیت معلوم ہوتا ہے کہ خاص طور پر
ہمارے حالات پر منطبق ہو رہی ہے. ولا تکونوا کاللتی نقضت غزلها من بعد قوۃ انکاسا, اس بڑھیا کے مانند نہ بن جاؤ جس نے بڑی محنت اور مشقت سے سوت کاٹا اور پھر خود ہی اس کو دھجیاں کر دیا, بکھیر دیا, دھاگا دھاگا توڑ دیا. یہ عمل ظاہر بات ہے کہ وہ کوئی توازن ذہنی کے ساتھ تو نہیں ہوتا, یہ تو کوئی دماغ خراب ہو تو آدمی کرتا ہے. ایک کام بڑی محنت سے کیا, کتنی محنت کے بعد پاکستان بنا اور کس طرح ہم نے اس کے دھجیاں بکھیر دی. آج سے 25 سال پہلے 254,000 ہمارا فوجی جرنیل سے لے کر سپاہی تک ہندو کا قیدی, ٹوٹل جو تھے پی او ڈبلیو وہ تو 93,000 تھے لیکن ان میں ریگولر فوجی 54,000 ہتھیار رکھ رہے ہیں. یہ ڈاکومنٹ, وہ ڈاکومنٹ بھی شائع ہو گیا جو ہم نے ابھی ایک خاص شمارہ شائع کیا ہے ندائے خلافت کا, ان میں وہ ڈاکومنٹ بھی ہے, سرنڈر کا ڈاکومنٹ. اس کے پھر جو اسباب تھے کیا تھے, وہ میں پچھلے 2 سال پہلے 16 دسمبر کو ہم نے یوم سقوط ڈھاکہ بنایا تھا, اس میں میں نے مفصل تقریر کی تھی کہ اسباب کیا کیا تھے. آج بھی ہم اصل اسباب کی بات نہیں کرتے, ابھی تو اشخاص نظر آ جاتے, یہ بھٹو نے کر دیا, وہ فلاں نے کر دیا, یہ جنرل نیادی نے کر دیا, یا یہ یا خان نے کر دیا. ٹھیک ہے, افراد کا رول بھی ہوتا ہے, لیکن میں نے خود میں نے دوبارہ پڑھا تو مجھے اچھی لگی یہ بات کہ میرے قدم سے اللہ نے یہ نکلوا دی. اللہ اتنا ظالم نہیں ہے کہ چند افراد کے جرائم میں پوری قوم کی ذلت و رسوائی کا فیصلہ کر دے, یہ تو ظلم ہو جائے گا. افراد کی اہمیت ہے لیکن اس طرح کا عذاب چند لوگوں کی وجہ سے نہیں آ سکتا. جیسے اب ہمارے نگران وزیر اعظم کہہ رہے ہیں, وہ غالباً وہ شاید فیصلہ کر ہی چکے تھے مستعفی ہونے کا, تبھی وہ بہت ساری خبریں بھی آئی ہیں, لیکن اس میں جو باتیں کہ پوری قوم کرپٹ ہے, پوری قوم بے غیرت ہے, کہہ رہا ہے کہ نہیں کہہ رہا. قوم میں اگر اخلاقی زوال نہ آیا ہو, قوم میں بحثیت مجموعی گراوٹ نہ ہوئی ہو, تو اللہ ظالم نہیں ہے. باطل کا غلبہ اگر قوم میں ہو چکا ہو, اخلاق کا زوال اگر اس کی اکثریت میں ہو چکا ہو, تب یہ حکم آئے گا جو آئے گا, اللہ کا فیصلہ آئے گا تو آئے گا, یوں نہیں ہوتا. تو ان اسباب کو ذرا سمجھنا کہ کیا کیا غلطیاں کی گئی. کچھ شخصیتوں کو ہم نے بنا رکھا ہے دیوتا, ان کے بارے میں تو ہم کو بات کہہ نہیں سکتے. چھوئی موئی کا پیڑ, قائد اعظم سے بھی کوئی غلطی ہو سکتی ہے؟ معاذ اللہ, وہ تو گویا کہ امام معصوم تھے. بھائی ان کی جو اچیومنٹس ہیں وہ بھی اپنی جگہ پر ہیں, جو غلطیاں ہوئی ہیں دیکھو تو صحیح, 50 برس کے بعد بھی وہ اتنے میچور نہیں ہوگے کہ دیکھو کہ غلطی کیا ہوئی. کتنے عرصے تک اسلام, ہمارا ہماری قومیت اسلام, ہم کسی بھی وطنی قومیت کا جز نہیں بن سکتے, اور کہہ دیا اس کے بعد پاکستان بننے کا فیصلے کے فوراً بعد, ہندوز ول سیز ٹو بی ہندوز اینڈ مسلمز ول سیز ٹو بی مسلمز, not in the religious sense, because religion is the private affair of the individuals, but in political sense. ساری نفی ہو گئی, نظریاتی طور پر تو ہو گئی. اور جو شخص کہتا ہے کہ اسلام صرف انسان کا ذاتی معاملہ ہے, وہ اسلام کو جانتا ہی نہیں. اسلام تو پوری زندگی کا دین ہے. اب محض اس لیے کہ قائد اعظم نے فرمایا ہے, ہم اس کی کچھ تاویلیں ادھر کی ادھر کی کرتے رہے تو ٹھیک نہیں ہے, غلطی ہو سکتی ہے. میرے والد سے غلطی ہو سکتی ہے, والد تو رہیں گے, وہ میرے اوپر جو ان کے احسانات ہیں وہ تو ختم نہیں ہو جائیں گے. قائد اعظم کا احسان ہے, انہوں نے ہندو قوم کے مقابلے میں مسلم قوم کا مقدمہ لڑا, بڑی مہارت کے ساتھ لڑا, پاکستان بنوا دیا, ٹھیک ہے, یہ ان کا احسان ہے, یہ مانتے ہیں. والد نے میری پرورش کی, پالا پوسا, میں جانتا ہوں, مانتا ہوں, وہ احسان مندی تو رہے گی. لیکن اگر انہوں نے کوئی غلط کام کیا ہے تو میں اسے بھی کہوں کہ ٹھیک ہے. قرآن تو یہ کہتا ہے, یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین بالقسط شہداء للہ ولو علی انفسکم او الوالدین والاقربین, بات حق کا ہو چاہے وہ تمہارے اپنے خلاف جاتی ہو, چاہے تمہارے والدین کے خلاف جاتی ہو, اور چاہے تمہارے قرابت داروں کے خلاف جاتی ہو. قرآن کی تعلیم تو یہ. تو وہاں سے گننے میں نے شروع کیے اسباب. پہلا وزیر قانون ہندو بنایا جا رہا ہے, جوگندر ناتھ منڈل. پہلا وزیر
خارجہ قادیانی بنایا جا رہا ہے سرزف اللہ خان، انہوں نے دنیا کو یہ پکچر دینے کی کوشش کی ہے کہ یہ ایک سیکولر ملک ہے، گھبراؤ نہیں تم، ہم تمہارے نظام کے خلاف کوئی بغاوت نہیں کر رہے. بہرحال انہوں نے کیا خلوص کے ساتھ، وہ سمجھتے تھے کہ پاکستان شاید ابھی اس قابل نہیں ہے کہ وہ پوری دنیا کے رجحان کا مقابلہ کرنے کے لیے کھڑا ہو جائے. لیکن نتیجہ منطقی تو اس کا نکل گیا کہ جو اصل جذبہ پیدا کیا تھا، جیسے کہ میں نے کہا تھا ضیاء الحق صاحب سے 18 اگست 1980 کو پہلی علماء کنونشن کے اندر انہوں نے مجھے بھی بلایا تھا بہت تاکید کر کے، تو میں نے کہا تھا کہ جناب آپ نے 3 سال ضائع کر دیے، کوئی قدم تنفیذ اسلام کی طرف نہیں اٹھایا، نظام مصطفیٰ تحریک کی ساری سٹیم آؤٹ ہو چکی ہے، اب آپ 2 آرڈیننس لے کر آئے ہیں، ایک زکوٰۃ آرڈیننس ایک حدود آرڈیننس. یہی وجہ ہے کہ زکوٰۃ آرڈیننس کے سامنے شیعوں نے جمع ہو کر آپ کی ناک رگڑوا دی زمین میں. اگر یہ کام فوراً کیے ہوتے اور اس وقت نظام مصطفیٰ تحریک کا جو جوش و خروش تھا، کسی کے باپ میں یہ جرت نہیں ہو سکتی کہ مقابلے میں آگے کھڑا ہو جائے. سٹیم تو باہر نکل گئی ساری، وہی سٹیم نکال دی ایک دم، اسلام کی سٹیم تو نکل گئی. اینٹی قادیانی تحریک چند ہی سالوں کے اندر کیسی ابھری ہے، 1957 میں مارشل لا لگا لاہور میں، گاڑی جو ہے پٹڑی سے اترنی شروع ہو گئی ہے. بہرحال ان چیزوں پر نتیجہ کیا ہے کہ ہم بحیثیت قوم آج وہی کچھ کر رہے ہیں جس کی اس آیت میں نفی کی گئی. وَلَا تَكُونُوا كَالَّتِي نَقَضَتْ غَزْلَهَا مِن بَعْدِ قُوَّةٍ أَنْكَاثًا، ان لوگوں اس بوڑھیا کی طرح نہ بن جاؤ کہ ایک شے کو جو اپنا سوت کاٹتی ہے بڑی محنت سے مشقت سے اور اس کے بعد اس کو تار تار کر دیتی ہے، توڑ پھوڑ کر رکھ دیتی. میں ایسے انسیڈنٹلی بھی ذہن منتقل ہوا ہے، جماعت اسلامی کا شیرازہ بھی ایک بکھرا تھا 1957-58 میں، اس وقت بھی میں نے اس دور کی کچھ تاریخی جو ڈاکومنٹس ہیں ان کو جمع کیا تو اس کے لیے عنوان نقض غزل رکھا تھا اور وہ بڑا ثقیل سمجھا گیا تھا. اس وقت لوگوں نے خط بھی لکھے، یہ ہم حیران ہو گئے، یہ غزل ہے یا عزل ہے یا نقض ہے یا نقص ہے، نقص غزل، چلیے کسی غزل کے اوپر تنقید ہو رہی ہے تو یہ کیا ہے. تب میں نے یہ آیت کوٹ کی، وَلَا تَكُونُوا كَالَّتِي نَقَضَتْ غَزْلَهَا مِن بَعْدِ قُوَّةٍ أَنْكَاثًا، یہ جمعیت جو بڑی مشکل سے قائم ہوئی تھی اب اس کو تار تار نہ کرو، خدا کے لیے اسے برقرار رکھو. اب یہ کہ اس میں کس کی کتنا دخل تھا، کس کی کتنی غلطی تھی، یہ ایک علیحدہ مسئلہ ہے. شیرازہ تو منتشر ہو گیا، جماعت اسلامی کی سیکنڈ لائن پوری واش آف ہو گئی اس وقت. وہ کتاب پھر میں نے بعد میں لکھی ہے، تاریخ جماعت اسلامی کا ایک گمشدہ باب، اس لیے کہ اس کی کوئی روداد جماعت اسلامی نے شائع نہیں کی. وہ حالات و واقعات ایسے نہیں تھے جو پریزنٹ کیے جا سکے دنیا کے سامنے، وہ ایسے نہیں تھے. لیکن یہ کہ ایک مسئلہ چونکہ آئندہ تاریخ میں بھی کھڑا ہو سکتا تھا، یہ کیا ہوا تھا، کیوں ہوا تھا، اتنی بڑی تحریک اتنے خلوص اور اخلاص کے ساتھ 17 برس مولانا اصلاحی نے ساتھ دیا مولانا مودودی کا، کہاں اعظم گڑھ سے چل کر دارالاسلام پٹھان کوٹ پنجاب میں آ گئے تھے، حالانکہ وہاں ان کا ادارہ تھا دائرہ حمیدیہ، اس کا بہت کئی لاکھ روپیہ جمع تھا بینک کے اندر، ان کا رسالہ الاصلاح نکلتا تھا، سب چھوڑا اور ہجرت کی ہے. کوئی بہت بڑی تحریک تھی، پھر کیا ہوا، یہ دونوں افراد کیسے غریبان باہم دست و غریبان ہو گئے، اتنی تلخ خط و کتابت جو ہے ان کے درمیان کیوں ہوئی. بہرحال نقض غزل عنوان میں نے بنایا تھا اسی آیت کے حوالے سے. آج ہم اس پورے ملک کو توڑنے پر تلے ہوئے. اس کا ایک دور آ گیا تھا جس میں کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ 1969 سے لے کر اور 1971 تک میں سیاسی تجزیے لکھتا رہا. وہ میں حیران ہوں کہ ابھی پاکستان کے حالات میں کوئی ایسے مجھے آثار نظر نہیں آ رہے تھے، لیکن خیال آیا، چیزیں آتی ہیں اللہ کی طرف سے، آتے ہیں غیب سے یہ مضامین خیال میں، تو ان کو جمع کر کے ایک کتابی شکل میں میں نے شائع کر دیا. پاکستان کی سیاست کا پہلا عوامی اور ہنگامی دور، لیکن وہ عوامی اور ہنگامی دور منتج کس بات پر ہوا تھا، پاکستان دو لخت. پہلا عوامی دور تھا، بھٹو پہلا عوامی لیڈر تھا جو ابھرا ہے پاکستان میں، قائد اعظم کے بعد پہلا عوامی لیڈر.
یا زیادہ سے زیادہ شامل کر لیجئے قائد ملت لیاقت علی خان کو، بس اس کے بعد تو کوئی عوامی لیڈر تو نہیں تھا، بھٹو۔ لیکن نتیجہ کیا نکلا؟ یعنی جب سیاست آئی عوام کے ہاتھ میں، ملک دو لخت ہو گئے۔ اب بین ہی تاریخ اپنے آپ کو دہرا رہی ہے۔ میں تو مذہبی اعتبار سے لرز جاتا رہا ہوں، جب بھی میں نے یہاں بھی کہا ہے کئی مرتبہ، پورے 25 برس اللہ نے ہمیں مہلت دی تھی، ہم نے اسلام کی طرف پیش قدمی نہیں کی۔ اللہ کے عذاب کا پہلا کوڑا گرا، بدترین شکست، 93,000 قیدی اس ہندو کے جن پر 1,000 برس حکومت کی تھی۔ کتنا بڑا نقصان، کتنا ہمارا اسلحہ، ہمارے ہوائی جہاز کتنے تھے کہ جو ان کے قبضے میں آ گئے تھے۔ اور یہ بھی یاد کر لیجئے، بقیہ پاکستان بھی اسی وقت ختم ہو رہا تھا۔ اگر نکسن نہ ہوتا اس وقت صدر، اور نکسن کے دن کو اللہ نے نہ کہیں رخ موڑ دیا ہوتا، جیسے کہ حدیث میں آتا ہے کہ تمام انسانوں کے دل اللہ کی دو انگلیوں کے مابین ہیں، وہ جدھر چاہتا ہے پھیر دیتا ہے۔ پرو پاکستان ٹلٹ ان امریکاز پالیسی، یہ کہتے کہتے مر گئی اندرا گاندھی۔ نکسن کا ہاٹ لائن کے اوپر حکم کوسی جنکو کے، نو مور، ختم کرو مسئلے کو، جو تم نے مشرقی پاکستان میں کرنا تھا کر لیا۔ اور یہ اب ہنری کسنجر صاحب نے یہ راز بھی اب اگل دیا ہے کہ اس وقت مشرقی پاکستان کے علیحدہ ہونا تو ہماری پالیسی بھی تھی، پہلے یہ نہیں بات کہہ سکتے تھے، یہ سچی بات اب آ سکتی ہے منہ پر کہ آرک رائیول جو تھا یو ایس ایس آر وہ ختم ہو گیا ہے۔ اب سچ بولنے میں کیا اندیشہ ہے؟ اب تو ہم ہی ہمیں یونی پولر ورلڈ ہے، جو چاہے کہہ دیں۔ لیکن اس وقت اس نے حکم دیا، اور اس نے اندرا گاندھی کو حکم دیا، اور یونی لیٹرل سیز فائر ہو گیا، ورنہ یہ پاکستان بھی اسی وقت ختم تھا۔ کوئی شخص مجھ سے آرگو کر لے آ کر، ہماری آرمی کے 2 محاذ بالکل ٹوٹ چکے تھے، شکر گڑھ سیالکوٹ سیکٹر میں بھی ان کی پیش قدمی ہو رہی تھی، اور ڈیفنسز ہیڈ بن شیٹرڈ۔ راجستھان سیکٹر میں ان کی پیش قدمی ہو رہی تھی، اور ڈیفنسز ہیڈ بن شیٹرڈ۔ صرف ایک طاقت انٹیکٹ رہ گئی تھی، اور وہ سلیمان کی سیکٹر میں ٹکا خان صاحب لے کر بیٹھے ہوئے تھے ٹاسک فورس۔ ایئر فورس ہماری مفلوج ہو چکی تھی، یہ اواق جو بعد میں آئے ہیں ان کی قسم کے ہیلی کاپٹر بھارت کو روس نے دے دیے تھے، کہ ہمارا تو ایک جہاز جہاں سے ہلتا بھی تھا تو انہیں اطلاع ہوتی تھی، اور وہ فضا میں چکر لگا رہے تھے۔ کیماڑی میں آ کر ہمارا ایک جہاز مار گئے تھے وہ، اور یہاں کے ساحل کے ڈیفنسز کا معائنہ ہو رہا تھا، گویا کہ خطرہ تھا کہ کہیں ساحل پر ادھر ہی نہ جائے۔ میرے نزدیک 6 دن سے زیادہ کی مار پاکستان نہیں تھا، لیکن اللہ نے ہمیں ایک مہلت دی اور وہ سورہ الف لام میم سجدہ کی اس آیت کے حوالے سے ہے، وَلَنُذِيقَنَّهُم مِّنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ، ہم انہیں عذاب دیں گے چھوٹے بڑے عذاب سے پہلے، لعلہم یرجعون، شاید کے لوٹ آئیں، شاید کے سوچیں، شاید کے جاگ جائیں، شاید کے ہوش میں آ جائیں، شاید کے اپنا وتیرہ درست کر لیں، اپنا چلن درست کر لیں۔ یہ اللہ کی سنت ہمیشہ رہی ہے۔ قوموں کو جب برباد کیا گیا، نسیم منسیہ کیا گیا، لا یرا الا مساکنہم، کہ اب وہ نہیں نظر آتی قومیں، ان کے اب مسکن ہیں، جا کر دیکھ لو، قرطبہ کا محل دیکھ لو، اور مسجد دیکھ لو، اور غرناطا کا محل دیکھ لو، جاؤ دیکھو، یہاں ہوتے تھے کہیں مسلمان بادشاہ بیٹھے ہوتے تھے، یہاں مسلم سیولیزیشن تھی فار 800 لانگ ایئرز، لیکن نام و نشان نہیں رہا، نہ کسی عرب کا نہ کسی مسلمان کا۔ لیکن اس سے پہلے چھوٹے چھوٹے عذاب اللہ بھیجتا ہے تاکہ جاگ جائیں۔ ہمارے ہاں وہ 1971 کا حادثہ وہ پہلا عذاب تھا، لیکن مجال ہے کسی کی زندگی میں کوئی تبدیلی واقع ہوئی، وہی چلن، وہی لچھن، وہی رات، وہی دن، وہی ساری توانائیاں، سارے اوقات، ساری صلاحیت، ساری ذہانت پیسہ کمانے میں، بس جو بہت دیندار ہیں وہ حلال اور حرام کا فرق کر لیں گے، اس میں بھی سود کا تو نہیں کر سکتے، سب سے بڑے حرام میں تو ملوث ہوئیں گے، باقی یہ ہے کہ اور ذرا چیزوں کے اندر حلال اور حرام کا فرق کر لیں، لیکن ساری توانائیاں اسی پر۔ بتائیے کسی کی زندگی میں 1971 کے اس حادثہ فاجعہ کے بعد کوئی تبدیلی آئی ہو؟
آج مزید 25 برس گزر چکے ہیں اور میں ہمیشہ کہتا رہا ہوں، اور اب جو میرا موقف ہے وہ یہ ہے پاکستان کے حالات پھر وہی 1969 اور 1970 کے رخ پر آ چکے ہیں۔ یہ میں نے اسی سال کے 5 جولائی کے اپنے خطاب میں یہ بات کہہ دی تھی کہ رخ ادھر جا رہا ہے، اور آج میں اسے ڈنکے کی چوٹ کہہ رہا ہوں۔ ایک طرف قاضی صاحب ہیں، وہ تحریک چلانے کا اب اعلان کر رہے ہیں، انقلاب، الیکشن کا بائیکاٹ۔ ابھی ویسے یہ کہ کچھ دوسری طرف کی بات بھی آ جاتی ہے، میں یقین سے نہیں کہہ سکتا، لیکن بظاہر احوال امید جو زیادہ ہے وہ یہی ہے کہ وہ الیکشن کو بائیکاٹ کریں گے اور کوئی تحریک شروع کریں گے۔ جو دھرنا انہوں نے دیا تھا اسلام آباد میں وہ چونکہ کامیاب بھی ہو گیا، لہذا ان کی ہمت بھی اس وقت بڑھی ہوئی ہے، بے نظیر ہے۔ وہ بھی شرطوں پر شرطیں لگا رہی ہے، اگر یہ شرط نہ مانی گئی ہم الیکشن کا بائیکاٹ کریں گے اور تحریک چلائیں گے، کیونکہ اسے بھی نظر آ رہا ہے کہ حالات فیوریبل اب نہیں ہیں۔ وہ بھی تحریکیں کون کون سی چلیں گی، اور اچھی طرح سمجھ لیجئے ذوالفقار علی بھٹو اور بے نظیر بھٹو، باپ اور بیٹی کا معاملہ ہے۔ ادھر بھی دیکھیے مجیب الرحمان کی بیٹی اب وزیر اعظم ہو گئی ہے بنگلہ دیش میں، اور بھارت نے اس کے ساتھ اپنے فینسز کو جو مینڈ کیا ہے، اس درجے کیا ہے کہ 20 برس سے جو جھگڑا چل رہا تھا وہ حل ہو گیا، اور سارے مطالبات ایسٹ پاکستان ہندو بنیا ذہنیت اور سب مان لے، ویسٹ بنگال میں احتجاج ہو رہا ہے اس لیے کہ پانی کا جو بھی مسئلہ ہے اس میں اگر ایسٹ پاکستان یا بنگلہ دیش کے سارے مطالبات مان لیے تو سارا نقصان تو ویسٹ بنگال کو ہے، یو پی کو تو کوئی نقصان نہیں، سی پی کو تو نہیں ہے، مدراس کو نہیں ہے، بامبے کو نہیں ہے، وہ سارا نقصان تو ہوگا ویسٹ بنگال کا، وہاں شدید احتجاج ہو رہا ہے۔ لیکن یہ کہ گورنمنٹ نے حسینہ واجد گئی ہیں وتھ فلائنگ کلرز، فتح مند ہو کر سارے جھگڑے اب ختم ہو گئے۔ جو بھی مشرقی پاکستان کے سقوط کے بعد ان کے تعلقات خراب ہونے شروع ہوئے تھے، ایک دم وہ 180 ڈگری کا معاملہ جو ہے ہو چکا تبدیل، یہ حالات کدھر جا رہے ہیں۔ اور اب اگر میں نے اس پس منظر میں جو 3 مشورے پچھلے جمعے میں دیے تھے لاہور میں، وقت اگرچہ ختم ہو چکا ہے بلکہ کچھ اوپر ہو گیا ہے، لیکن میں بہت تھوڑا وقت آپ سے اور لوں گا، میں یہ سمجھتا ہوں اپنا فرض اور نصح و خیر خواہی، الدین و النصیحہ کس کے لیے، وہ عوام کے لیے بھی اور ان سے بھی پہلے جو بھی ذمہ دار لوگ ہیں ان کو، بلے ائمت المسلمین و عامتہم، وہ 3 مشورے یہاں بھی دہرا رہا ہوں، تفصیل وہ پچھلے جمعے کی کیسٹ جو ہے وہ بھی مل جائے گا آپ کو انشاءاللہ، وہ بھی ہم نے ریلیز کر دیا ہے۔ پہلی بات یہ ہے کہ الیکشن کسی صورت پوسٹ پون نہیں ہونا چاہیے، ہر حال میں یہ گاڑی، اب یہ دیکھیے اس میں بھی میرا بظاہر ایک تضاد ہے، وہ تضاد یہ ہے کہ میں کبھی الیکشن میں حصہ نہیں لوں گا، تنظیم کبھی الیکشن کی طرف نہیں جائے گی، لیکن اس میں ایک استثناء میں نے قائم کیا تھا تقریباً 1.5 سال پہلے، جو میں نے تقریر کی تھی 1995 میں جماعت اسلامی، تحریک اسلامی اور تنظیم اسلامی کا ایک وفاق قائم کرنے کی، کہ جماعت اسلامی اس وقت اگر الیکشن سے پسپائی اختیار کر لے اور اس کام کے لیے، نہیں عن المنکر کے لیے، اب وہ تیاری کرے، اس لیے کہ تیاری کرنی پڑے گی، جماعت کے کارکنوں کی عظیم اکثریت اب الیکشن اورینٹڈ بن چکی ہے، اب اسی طرح کا معاملہ ذہنی کا بھی عملی کا بھی وہ وہی بن چکا ہے، تو دوبارہ تربیت کی ضرورت ہوگی، چون پختہ شوی اثر نو، خاص ایک دینی تحریک کے اعتبار سے اپنی طاقت کو اب مزید دوبارہ قوی کرنا ہوگا، اس کے لیے ہم اپنی قوتیں نظریاتی اعتبار سے، دعوت کے لیے، تبلیغ کے لیے، اس دین کے تصور کو کہ یہ وہ ہمہ گیر تصور ہے، یہ دین ہمارا پوری زندگی کا ہے، یہ صرف جو ہے مذہب کا اور مسجد کا دین نہیں ہے، اس کو عوام تک پہنچانے کے لیے، کارکنوں کی سیرتوں کے اندر وہ تقویٰ اور وہ تدین پیدا کرنے کے لیے جو ضروری ہے کہ اپنی ذات اور اپنے گھر میں اسلام نافذ کریں تب باہر آئیں، اس کے لیے ہم اپنے ریسورسز کو پول کر سکتے ہیں، جمع کر سکتے ہیں، کم سے کم تحریک اسلامی، جماعت اسلامی اور تنظیم اسلامی تو جڑ سکتے ہیں۔ پھر یہ میں نے کہا تھا کہ کسی موقع پر اگر ان کی جو اوپر ہو ایک جوائنٹ کوئی ان کی مجلس مشاورت، اس کی 2/3 اگر فیصلہ کر دے جس میں ہر جماعت کا بھی ہاف ضرور شامل ہو، اور میں نے کہا تھا میں صرف 25% کی نمائندگی پر بھی تیار ہوں، جماعت اسلامی 50% کی نمائندگی لے، تحریک اسلامی بھی ابھی ابھی قائم ہوئی ہے، وہ اپنے اصل کے اعتبار سے تنظیم اسلامی سے بہت پیچھے ہے،
لیکن یہ کہ میں 25% انہیں دینے کو تیار ہوں، مجھے اپنی بات پر اعتماد ہے، لیکن یہ کہ اگر مشترکہ فیصلہ ہو جائے تو الیکشن میں پھر مل کر حصہ لیں گے. حالات وہ پیدا ہو جائیں جو خود مولانا مودودی کی ایک تحریر جو ہم نے شائع کی ہے، یہ میثاق میں مضمون میرا پوری تقریر شائع ہو گئی تھی. ایک طرف تو میرا موقف یہ ہے، ایک طرف میرا موقف یہ ہے کہ یہاں الیکشن کے ذریعے سے اسلام نہیں آئے گا، لیکن دوسری طرف میرا موقف کیا ہے کہ الیکشن ہوتے رہنے چاہیے. جب تک وہ انقلاب نہیں آتا، مارشل لا اس ملک کے لیے سوسائیڈل ہے. 18 اگست کو میں نے یہ الفاظ ضیاء الحق صاحب سے کہے تھے، 82 کے غالباً فروری یا مارچ میں میں نے یہ بات ضیاء الحق صاحب کے شورا میں کھڑے ہو کر فلور پر کہی تھی کہ اگر آپ نے الیکشن پوسٹ پون کرتے رہے آپ تو پھر ٹیررزم کو، دہشت گردی کو جواز آپ دے دیں گے. اور دن وہ تھے جب یہ میر مرتضیٰ بھٹو جو ہیں انہوں نے ہائی جیک کیا تھا ہمارا پی آئی اے کا ایک جہاز اور لے گئے تھے، اور وہ کابل میں پوری قوم میں شدید غم اور غصہ تھا. اس وقت میں نے فلور آف دی ہاؤس پر کہا کہ یہ اصل میں آپ نے پولیٹیکل پروسیس روک دیا ہے، یہ اس کا نتیجہ ہے. پی ایل او کی ٹیررزم کو ہم اس لیے کنڈون کرتے ہیں کہ ان کے لیے راستہ کوئی اور نہیں چھوڑا گیا. اسی طرح آپ نے راستہ بند کر دیا پولیٹیکل پروسیس کا، تو پھر وہ دہشت گردی کی طرف جائے گا. پھر 1982 میں یہی کراچی میں بیٹھ کر میں نے خط لکھا تھا جو انہیں بھیجا تھا 1982 میں، پھر وہ جنگ میں شائع بھی ہو گیا تھا، کہ اگر آپ اس الیکشن پروسیس کو روکیں گے تو ہو سکتا ہے کہ مستقبل کا مورخ یہ لکھنے پر مجبور ہو کہ 1947 میں جو وقت کی عظیم ترین مسلم مملکت قائم ہوئی تھی، اسے پہلے تو 1971 میں دو لخت کیا ایک شرابی اور زانی ٹولے نے، وہ یحیٰ خان اور ان کے جو اس وقت کا جو ایک ٹولہ تھا، اور اس کے بعد مزید اس کی بلکنائزیشن ایک ایسے شخص کے ہاتھوں ہوئی کہ جو نمازی تھا اور پرہیزگار تھا. اس وقت لوگ کہہ رہے تھے کہ تمہیں کچھ خواب نظر آتے ہیں برے، ہمیں تو کچھ سندھ میں نظر نہیں آتا. 1983 میں جو ہوا ہے معاملہ سندھ کے اندر کسی کو نظر نہیں آ رہا تھا. اب میں نے لکھا تھا اس میں کہ مجھے سندھ کے اندر یہ فضا نظر آ رہی ہے، اور اچھی طرح جان لیجئے یہ دوسرا موقع ہے کہ پاکستان بال بال بچا ہے یہ پاکستان دو لخت ہونے میں. اور بچا بھی کیوں ہے؟ اندرا گاندھی چوک گئی، اس نے مدد نہیں کی. سندھی نیشنلسٹ گیا تھا ان کا وفد، اس نے گھاس نہیں ڈالی. اگر آپ نے پڑھا ہوگا اس زمانے میں اندرون سندھ ریل کی پٹنیاں جو توڑی جا رہی تھی تو سلیپرز جو تھے جلایا سلیپر جلا دیے گئے، اس کے علاوہ ان کے پاس کوئی ایکسپلوسیوز نہیں تھے. اگر ان کے پاس ڈائنامائٹس ہوتے اور انہوں نے 4-5 جگہ سے اگر یہ توڑ دی ہوتی آپ کی لائف لائن ہے آپ کی، آئل ایکسپریس کراچی سے نہ چلے تو کیا ہوگا؟ کتنے دن کا سٹاک ہوگا اسلام آباد میں اور راول پنڈی میں؟ یہ تو لائف لائن ہے، 2-4 جگہ سے توڑ دیں پاکستان ختم ہے. ٹینک آپ کا چلتا نہیں جب تک کہ خوب پیئے نا پیٹرول، وہ تو کھاتا نہیں ہے پیتا ہے، تب تھوڑا سا تھرکتا ہے. لیکن یہ کہ اس وقت بھی اللہ نے بچایا. اب یہ تیسرا موقع ہے کہ حالات پھر وہی ہو گئے. میں آپ کو مشورہ دوں گا کہ آپ میری وہ کتاب بھی پڑھیے جو پاکستان کی سیاست کا پہلا عوامی اور ہنگامی دور، اس وقت کے میرے سیاسی تجزیے ہیں، وہ اسی عنوان سے کتابی شکل میں شائع ہو گئے. اس آئینے میں آج کل کے حالات کو پڑھیے، اور پھر مسئلہ سندھ پر میری کتاب، وہ غالباً 1986 میں شائع ہوئی ہے، اس کو پڑھیے. اس لیے کہ میں یہ سمجھتا ہوں، اور ہمارے ہاں ابھی ہم نے سیمینار کیا تھا سقوط ڈھاکہ پر، تو ایک ریٹائرڈ کرنل صاحب نے اپنا تجزیہ پیش کیا تھا کہ فیٹ آف پاکستان ول بی ڈیسائیڈڈ ان دی انٹیریئر آف سندھ، اور صحیح ہے یہ بات. سندھی نیشنلزم مرا نہیں تھا، صرف سو گیا تھا. آگ بجھی ہوئی نہ جان، آگ دبی ہوئی سمجھ. اسے کچھ زوف پہنچے ہیں، دو زوف پہنچے. ایک اس وجہ سے کہ یو ایس ایس آر کا خاتمہ ہو گیا، گویا کہ کمیونزم کی موت واقع ہو گئی، اور سندھی نیشنلزم کے ساتھ اس کے ایک بازو کی حیثیت سے شریک تھا وہاں کا کمیونسٹ عناصر، فلسفے میں، فکر میں، الہاد میں، وہ سارا وہ جو تھا وہ سارا لیفٹ کا معاملہ تھا. اب وہ جب ختم ہو گیا تو اس کی حیثیت ختم ہو گئی. نمبر دو،
بابائے سندھو دیش کے انتقال کے بعد ویسی کوئی شخصیت ابھر نہیں سکی، جی ایم سید صاحب کے انتقال کے بعد کوئی اتنی سینئر شخصیت، وہ تو بہت پرانا مسلم لیگی، مسلم لیگ کے اہم لیڈروں میں سے. اور تیسرا سبب یہ تھا یہاں سندھی نیشنلزم کے نیچے چلے جانے کا کہ جو وہ چاہتے تھے وہ عبداللہ شاہ کی حکومت کر رہی تھی، پیپلز پارٹی کی حکومت کر رہی تھی، تو انہیں خامخواہ اپنی ڈفلی علیحدہ بجانے کی ضرورت کیا تھی. ایم کیو ایم کا جو حشر کیا گیا، جس طرح سے قتل ہوا ہے، ان کے لوگوں کو مارا گیا ہے، تو اور انہیں کیا چاہیے تھا؟ ایک قوت کی حیثیت سے ان کے مقابل کی قوت جو تھی وہ ایم کیو ایم تھی، ایک ایتھنک لنگوسٹک دوسری قوت جو ابھر کر آ گئی تھی، اس کو ختم کر رہی ہے حکومت، تو ہمیں اور کیا کرنا ہے؟ فہو المطلوب. اب اس کے برعکس کیا ہو رہا ہے؟ ایک طرف وہ نیشنلزم دوبارہ جاگ رہا ہے، اب مری اور مینگل بھی بلوچستان میں بھی ایکٹیو ہو گئے دوبارہ، اس کے اثرات بھی آئیں گے کہ نہیں اندرون سندھ؟ ایس این اے سندھ نیشنل الائنس تازہ ہو گیا، زندہ ہو گیا، اور اس میں جو بھی نام اب آئے ہیں دوبارہ، ان میں وہ علماء کرام، جمعیت علماء سندھ کے نام سے، جو جمعیت علماء اسلام سندھ کا ایک حصہ کٹ گیا تھا، جن پر کہ وہ نیشنلزم اور حقوق جو گال تھی اوسائیں، ان کے کچھ لوگوں سے جب میری ملاقات ہوئی، انہوں نے کہا جی دین کا مسئلہ علیحدہ ہے، وہ تو کوئی پنجابی ٹھیکے دار نہیں ہے دین کا، اور کوئی پٹھان ٹھیکے دار نہیں، ہم بھی مسلمان ہیں. ہے یقیناً ہے، وہ بڑے درویش قسم کے وہ علماء ہیں جو جمعیت علماء سندھ کے نام سے علیحدہ آرگنائز ہوئے ہیں، لیکن حقوق جو گال تھی اوسائیں، حقوق کی بات اور ہے. سندھ الائنس زندہ ہو گیا اور اس کا صدر آپ کا چیف منسٹر ہو گیا. اس سے آپ اندازہ کیجئے کہ یہ سندھ کا مسئلہ بڑے زور شور سے اٹھ سکتا ہے، پوٹینشل اس میں موجود ہے. اور چونکہ آپ کتنا ہی زور لگا لیں، حقیقت دیکھنی پڑے گی کہ اس سندھی نیشنلزم کے حلقے میں کوئی اور شخصیت نہیں ہے کہ جو اس کو ایکسپلائٹ کر سکے، کوئی فعال شخصیت سوائے بینظیر کے. اور بے نظیر دھمکیاں دے رہی ہے کھل کر، پنجابی وزیر اعظم اور سندھی وزیر اعظم، پنجابی وزیر اعظموں کے ساتھ یہ ہوا، سندھی وزیر اعظم کے ساتھ یہ ہو رہا ہے. یہ پہلے بھی کہتے تھے لوگ، سندھی وزیر اعظم کو ایک کو آپ نے پھانسی دے دی، دوسرے کو آپ نے چلتا کیا، یہاں بھیج دیا، اور سندھی وزیر اعظم وہ بھی تھے لیاقت علی خان، ان کو راول پنڈی میں آپ نے مار دیا. تو یہ ساری سندھی وزیر اعظم کے ساتھ یہ ہوتا رہا ہے، اور بحال کر دی گئی جو ہے حکومت عدالت کے ذریعے سے پنجابی وزیر اعظم کی، نواز شریف کی. اب اگر یہی فیصلہ میرے لیے نہیں ہوتا تو اس کا کیا مطلب ہے؟ اس نے سندھ کارڈ پلے کرنا شروع کر دیا. اب اسے آپ غلط کہیں صحیح کہیں، لیکن اپنی غلطیوں سے موقع نہ دیجئے کہ وہ اس کو بھرپور طور پر استعمال کر سکے. اور وہ کیا غلطی ہوگی؟ اگر بے نظیر کو سیاست کے میدان سے بیک بینی و دو گوش نکالا گیا، الا یہ کہ اس کے اوپر کوئی مقدمہ ذاتی حیثیت میں قائم ہو جائے اور قانون کی زد میں آ جائے، فبہا، پھر کوئی حرج نہیں ہے، بے نظیر ہو، نواز شریف ہو، آپ ان کو میدان سے بے دخل کر دیں. لیکن یہ کہ اگر اس کے بغیر کوئی شکل ایسی پیدا کی گئی، اس کے لیے کھلا نہ چھوڑا گیا میدان کو، یا اور زیادہ خطرناک بات جو اس وقت ہو رہی ہے، اس کی پارٹی کو توڑنے کی جو کوششیں ہو رہی ہیں، اور وہ ہو رہی ہے، اوپر کے بالا تر طبقات کر رہے ہیں، جو اس کے دشمن تھے پیپلز پارٹی کے اندر یا اس سے اختلاف، ان سب کو جگا کر، ایکٹیویٹ کر کر حکومتیں ان کے ہاتھ میں دے دی، سارے اس کے باغی ہیں. یہاں چونکہ خاندانی معاملہ ہے ممتاز بھٹو کا، حالانکہ وہ کنفیڈریشن کا نعرہ اب بھی لگا رہا ہے، اس کو چیف منسٹر بنا کے بٹھا دیا گیا. یہ صحیح نہیں ہے، یہ سیاست کے معروف چیزوں میں شامل نہیں. جب تک اس ملک میں اسلامی انقلاب نہیں آتا، جو بھی لولی لنگڑی جو آپ کے ہاں چل رہی ہے سیاست اور جمہوریت، اس میں سب سے بڑا جو کچھ ہم نے کچھ گین کیا تھا پچھلے 8-10 سالوں میں، پے بپے 3 الیکشن کر کے، کہ اب دو پارٹیاں ملک کے اندر بڑی مستحکم ہو کر ایک دوسرے کے مقابلے میں آ گئیں، یہ گین ہے، اس سیاست کے معروف میں یہ شامل ہے. اور ہمیشہ میں کہتا رہا، اگرچہ مجھے دینی اعتبار سے نواز شریف سے بھی وہی اختلاف ہے جو قاضی حسین احمد صاحب کو ہے، وہی اختلاف ہے مجھے، جس شخص نے 2/3 میجورٹی ہونے کے باوجود
اور اس نے ترمیم نہیں کی دستور میں اور شریعت کی بالادستی کی شق شامل نہیں کی، اس سے بڑا غدار کون ہوگا اسلام کا؟ جس شخص نے فیڈرل شریعت کورٹ کے فیصلے کے خلاف اپیل دائر کر دی سود کی حرمت پر، بینک انٹرسٹ کی حرمت پر، اس سے بڑا غدار کون ہوگا؟ لیکن یہ تو باتیں ہیں دین کے اعتبار سے، بے نظیر کہتی ہے فرسودہ ہے اسلامی سزاؤں کا نظام جو ہے، یہ فرسودہ ہے، وحشیانہ دور کی علامت ہے، یہ تو گویا کہ کلمہ کفر ہے، اب اس کی بنیاد پر اسے کافر قرار دیا جائے یا نہ دیا جائے یہ تو علماء کی اور مفتیان کرام کا کام ہے، لیکن کلمہ کفر ہے. لیکن جو آپ کا نظام اس وقت چل رہا ہے، جس کو قائد اعظم نے شروع کیا ہے اور اب تک، اب یہ اس کا ایک پازیٹو پہلو بھی ہے، آج میں یہاں بیٹھ کر یہ تقریر اگر کر رہا ہوں تو اس لیے کر رہا ہوں کہ کوئی لولی لنگڑی ٹوٹی پھوٹی کانی کوئی جمہوریت تو اس ملک میں ہے، ورنہ سعودی عرب میں بیٹھ کر میں بھی بات کر سکتا ہوں، وہاں کے بادشاہ پر تنقید کر سکتا ہوں، تو اس کا پازیٹو پوائنٹ بھی ہے. لیکن یہ کہ اس کا یہ ہے کہ ٹو پارٹی سسٹم کے اوپر اس گاڑی کو چلنے دیا جائے، کسی بھی غلط سازشی انداز کے اندر اس کی حکومت کو نہ توڑا جائے، اس کی پارٹی کو نہ توڑا جائے. اس لیے کہ پھر اس کا نیگیٹو طرز عمل ہوا تو وہ سندھ نیشنلسٹ عناصر پورے کے پورے انہیں گیلوینائز کر کے موبیلائز کرنے کی صلاحیت اس میں ہے، اور سندھی نیشنلزم اب اس وجہ سے بھی کچھ نہ کچھ دوبارہ ابھرے گا کہ اب ایم کیو ایم کے اوپر نظر عنایت کچھ ہوئی ہے، کچھ مقدمات واپس لیے جا رہے ہیں، ہونا چاہیے، وہ بھی اچھی بات ہے اگر ہو رہا ہے. وہاں اگر دہشت گرد کچھ لوگ تھے تو ان کے خلاف اگر مقدمات میں کوئی ثبوت ہوتا ہے تو انہیں سزا دینی چاہیے، لیکن یہ کہ ایکسٹرا جوڈیشل جو کلنگ ہوئی ہے وہ غلط تھی. بہرحال یہ کہ جو کچھ ہو گیا ہو گیا، اب اگر ایم کیو ایم دوبارہ سیاست کے میدان میں آتی ہے تو اس کے ریئیکشن میں بھی تو سندھی نیشنلزم ابھرے گا. اب تک تو وہ بیٹھے ہوئے تھے اس لیے کہ بڑے خوش ہیں، عبداللہ شاہ وہی کام کر رہا ہے جو ہم کر سکتے تھے، ہم سے بہت بہتر طریقے پر کر رہا ہے، تو خامخواہ کوئی اور جو ہے، کوئی اور راگ الاپنا، کوئی اور راگنی جو ہے اس میں شامل کرنے کا کیا فائدہ ہے؟ لیکن اب ہوگا تو ان تمام اعتبارات سے سندھ کارڈ جسے لوگ کہتے ہیں کہ بے نظیر کے ہاتھ میں نہیں رہا اور بے نظیر اب اسے استعمال نہیں کر سکتی، بات غلط. پاکستان کی بقا کے اعتبار سے ضروری ہے کہ اس کے لیے سیاسی میدان آپ کھلا چھوڑی، آؤ بھائی مقابلہ کرو، اور پتا ہے ہمیں اس وقت کی فضا میں اس کی حیثیت بہت گر چکی ہے، لیکن اوپن ہو، جیسے کہ قرآن مجید میں فرمایا گیا، بڑے پیارے الفاظ میرے ذہن میں آئے ہیں، لِيَحْيَا مَنْ حَيَّ عَنْ بَيِّنَةٍ وَيَهْلِكَ مَنْ هَلَكَ عَنْ بَيِّنَةٍ، جس نے مرنا ہے وہ مرے لیکن دلیل سے، اور جسے جینا ہے وہ جیے مگر دلیل سے. اس کے اوپر اتمام حجت یہ ہو کہ کھلا ہے، پروسیس ہے، کسی بھی طریقے سے، اوکلٹ کوئی طریقہ ہو، اوورٹ کوئی طریقے ہو، ان سے نہیں، اس کے راستے کو روکا نہ جائے. تو پہلا مشورہ یہ ہے کہ الیکشن کسی بھی سبب سے پوسٹ پون نہ کیے جائیں. دوسرا یہ ہے کہ کسی بھی سازشی انداز میں یا کسی بھی انڈر ہینڈ میتھڈز کے ذریعے سے بے نظیر کا سیاسی راستہ روکا نہ جائے، کھلے میدان میں مقابلہ ہو. نمبر تین مشورہ میرا، درخواست میری قاضی حسین احمد صاحب سے، اور وہ یہ ہے کہ آپ صرف ایک الیکشن کو بائیک آؤٹ کر کے تحریک چلانے کا نہ سوچئے. یہ اصولی کوئی موقف نہیں ہوگا تحریک کا، دینی مسئلہ نہیں ہوگا، الیکشن ہو رہا یا نہیں ہو رہا یہ دینی مسئلہ ہے. کیا عوام کے اندر جو غیرت دینی ہے وہ اس سے بیدار ہوگی؟ کیا مذہبی جو عناصر اس ملک کے ہیں وہ اس کے گرد جمع ہوں گے؟ یہ تو پارٹی ایشو بن جائے گا، لوگ یہ سمجھیں گے کہ آپ الیکشن میں موقع کوئی نہیں رہا آپ کے لیے، کسی نے گھاس ڈالی نہیں آپ کو، کسی نے بھی کوئی حیثیت اہمیت نہیں دی، اس لیے اب آپ یہ کہ بائیکاٹ کر رہے ہیں، کچھ لوگ تو ایسا سمجھیں گے نا. تو بائیکاٹ کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اگر تو آپ سمجھتے ہیں کہ الیکشن کے ذریعے سے اس ملک کے اندر تبدیلی لائی جا سکتی ہے تو گو ہیڈ، الیکشن میں حصہ لیجئے، تین آئیں، چار آئیں، پانچ آئیں، دس آئیں، بیس آئیں، اس سے کیا غرض ہے؟ لیکن اگر آپ اس نتیجے پر پہنچ چکے ہوں اور یہ ثابت ہے، ان کا جو مضمون چھپا ہے، جو مضمون جنگ میں بھی چھپا ہے، جو ترجمان القرآن کے اندر آیا ہے، انہی کے نام سے آیا ہے، اس میں انہیں صاف مان لیا ہے، اس کے اندر جملے موجود ہیں، الیکشن ایسے ملک میں جس میں یہ ہو، جس میں یہ ہو، جس میں یہ ہو، الیکشن کے ذریعے سے کوئی اچھی تبدیلی نہیں آ سکتی، اگر مستقلاً اس پالیسی کے تحت تو اعلان کیجئے کہ اب ہم اس کو چھوڑ کر اب ہم دوسرا راستہ اختیار کریں گے، جو سن 71 میں مولانا مودودی جس نتیجے پر پہنچ چکے تھے. سن 70 کے الیکشن کے بعد پاکستان کا دولخت ہونا تو ہوا ہے دسمبر میں جا کر،
لیکن یہ کہ سن 70 کے الیکشن میں، دسمبر 70 میں جو الیکشن ہوئے تھے، ان کے نتائج کے بعد مولانا مودود اس نتیجے پر پہنچ چکے تھے کہ یہاں الیکشن کے ذریعے سے کوئی بھلائی کی امید نہیں. لیکن یہ کہ چونکہ اس وقت وہ امیر بھی نہیں تھے، صحت بھی جواب دے چکی تھی، اس لیے انہوں نے ایسرٹ نہیں کیا اس کو، اپنا اختلاف واضح کر دیا. جب جو شورا کے ارکان نے کہا کہ نہیں صاحب، ہمارا تو معاملہ یہ ہے کہ اب ہم اسی راستے پر چلتے آئیں، اسی پر چلیں گے، تو وہ یہ کہہ کر کہ جو تم چاہو کرو، جو میری رائے تھی وہ میں نے آپ کو بتا دی ہے، اور وہاں سے چلے گئے شورا کے اجلاس سے. یہ مولانا سید وسیم اظہر صاحب جو یہاں پر ایک دو جمعوں میں بھی آئے ہیں، یہ اس وقت شورا میں تھے، اور اس کی جو روداد ہے پوری انہوں نے لکھی ہے اور انہوں نے بیان کی ہے، موجود ہے. میں تو نہیں تھا لیکن وہ تو تھے. اگر اس نتیجے پر پہنچ گئے ہیں تو پھر اس سے پسپائی اختیار کریں. جو میری آفر تھی، جو میں نے وفاق قائم کرنے کی تجویز، اس پر سنجیدگی سے غور کریں. ظاہر بات ہے جب 50% ان کو ہم دیں گے، اس ٹاپ کی پرسنٹیج جو ہے شورا کی، تو گویا کہ ایک طرح سے قیادت ان کے ہاتھ میں ہوگی. مجھے تو کوئی اس کے اندر کوئی اختلاف نہیں ہے. جماعت اسلامی یقیناً بڑی جماعت ہے، اس کے پاس کارکنوں کی ایک بہت بڑی تعداد ہے. یہ دوسری بات ہے کہ میری رائے وہ مس یوز ہو رہی ہے، غلط جگہ پر استعمال ہو رہی ہے، غلط طور پر استعمال ہو رہی ہے، جس میں ضیاع زیادہ ہے اور فائدہ کم ہے. لیکن اس میں تو کوئی شک نہیں کہ ایک ملک گیر جماعت ہے، اس کے پیچھے 60 برس کی تاریخ اب ہے، بن رہی ہے. 1941 میں قائم ہوئی ہے، نوٹ تو کیجیے ذرا، اب 1997 45 برس تو ہو چکے ہیں نا، 55 برس قائم ہوئے ہو چکے ہیں. اس سے پہلے مولانا مودودی تو کام کر رہے ہیں 1933 سے، پون صدی کی تاریخ ہے. تو اس کا اثرات ہے، اس کے لوگ ہیں. تو اگر تو اس رخ سے ہٹ کر دوسری رخ پر چلے تو ہم بھی حاضر، اور اگر یہ نہیں تو پھر یہ کہ اس طرح کی حصہ نہ لے، لیکن کوئی تحریک چلانا. وہ تحریک کس رنگ میں چلے گی؟ ایک طرح کوئی بے نظیر تحریک چلا رہی ہے اور ایک طرح جماعت اسلامی تحریک چلائے. اب ان تحریکوں کا پھر نیٹ ریزلٹ کیا نکلے گا؟ تو شدید اندیشہ ہے کہ شاید عذاب اکبر اسی حوالے سے ایک ملک پر آ جائے گا، اور یہ ملک نسیم منسیہ ہو جائے گا. اور بہت بڑی بات نہیں ہے، مَا ذَلِكَ عَلَى اللَّهِ بِعَزِيزٍ، اللہ پر یہ کوئی بھاری کام نہیں ہے، یہ اللہ کے اوپر ہوتا آیا اس سے پہلے بھی. اور اس صدی میں تو دو عظیم چیزیں دنیا کے نقشے سے غائب ہوئی ہیں. پہلی جنگ عظیم کے بعد دی گریٹ اوٹومان امپائر وینشڈ فرام دی میپ آف دی ورلڈ. کہاں ہوتی تھی؟ 3 بر اعظموں پر پھیلی ہوئی، پورا مشرقی یورپ، پورا شمالی افریقہ، پورا مغربی ایشیا، 3 بر اعظموں پر دی گریٹ اوٹومان امپائر نسیم منسیا، خلاص چھوٹا سا ملک ترکی رہ گیا. دی گریٹ سوویت یونین، کچھ عرصے کے بعد مشکل ہو جائے گی زمانے میں طالب علموں کو کہ دیکھیں کہاں ہوتی تھی وہ نقشے کے اوپر گریٹ سوویت یونین. تو یہ چھوٹا سا ملک کیا ہے، حیثیت کیا ہے؟ 2 مرتبہ یہ ختم ہونے کے درپے ہو چکا تھا، بال بال بچا ہے. 1971 میں بھی بال بال بچا ہے. اگر نہ ہوتا نکسن کا وہ الٹیمیٹم ہاٹ لائن پر تو یہ ملک ختم تھا. 1983 میں بال بال بچ گیا، چوک گئی اندرا گاندھی، اس نے مدد نہیں دی اس وقت. اگر ہوتے ڈیٹونیٹرز، اگر ہوتے ایکسپلوزیوز، اور کئی جگہ سے لائف لائن کٹ جاتی پاکستان کی، بنگلہ ختم ہو جاتا. اب پھر وہی وقت آ گیا ہے، اور بہت خطرناک اور خوفناک وقت ہے. اس میں ابھی نعیم صدیقی صاحب کا یہ شعر میں نے بارہا پڑھا ہے، آپ نے بھی سنا ہوگا، کہ اے آندھیوں سنبھل کے چلو، اس دیار میں امید کے چراغ جلائے ہوئے ہیں ہم. ابھی جب تک سانس تب تک آس، ابھی امید ہے، شاید ہوش میں آ جائے یہ قوم، شاید جاگ جائے. لیکن یہ کہ وہ بھی ہو سکتا ہے، وَلَا نُذِيقَنَّهُم مِّنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ، وہ نسیم منسیہ والا عذاب آ سکتا ہے. مسلمانوں پر اسپین میں آیا ہے، اور میری جو کتاب ہے مسئلہ سندھ، اس کے جو ہے اوپر فرسٹ پیج کے اوپر میں نے یہ عبارت لکھی ہے کہ ایک ہی سن تھا، سن 92-93 عیسوی اور 92-93 ہجری اور 712 عیسوی، جس میں اسلام بر اعظم یورپ میں داخل ہوا اسپین کے راستے سے. اسی سال بر عظیم ہند میں داخل ہوا سندھ کے راستے سے. ایک سال ہے وہ، 92 ہجری، 712 عیسوی. طارق ابن زیاد اسلام کا جھنڈا لے کر جبرالٹر جبر الطارق سے داخل ہوئے ہیں
اور کہاں تک پہنچے ہیں. فرانس کا نصف جو ہے اس وقت مسلمانوں نے فتح کر لیا تھا, ہارٹ آف فرانس سے چلے گئے. تو یہاں سے جو گئے تھے آئے تھے اسی سن میں محمد ابن قاسم, وہ پورا سندھی نہیں, ملتان, اور ملتان سے مراد ملتان شہر نہ سمجھیے, ملتان کمشنری نہ سمجھیے. اس وقت یہ پورا جو اس وقت پاکستان کا پنجاب ہے وہ ملتان میں شامل تھا. پرانے سفر ناموں میں لاہور کا ذکر ملتا ہے, شہر لاہور کے از مضافات ملتان است, یہ ملتان کے سیٹلائٹس میں ہے شہر لاہور جو ہے, جو کلچرل, سیاسی, دینی, علمی حیثیت مرکز کی وہ ملتان کو تھی. تقریباً پورا اس وقت کا پاکستان اس وقت اس میں اسلام آ گیا تھا, اور ادھر بھی راجپوتانے کے بڑے شہروں تک بھی پہنچے ہیں محمد ابن قاسم اور فتح کیا ہوں. تو میں نے لکھا تھا کہ ایک ہی سن تھا لیکن اسپین میں 500 برس ہو گئے اسلام اور پاکستان اور مسلمانوں کا نام و نشان ختم ہو گیا. کیا وہی تاریخ اب سندھ میں دہرائی جانے والی ہے؟ سندھ میں اگر یہ ہو گیا, اب ضروری نہیں ہے کہ بھارت ہر موقع پر چوک جائے. بھارت میں بہت پاورفل کی جماعت کی حیثیت سے کانگریس کا تو تیا پانچا ہو چکا ہے, جو وہاں پر ایک واحد قومیت کے علمبردار جماعت ہے, باقی جماعتیں چھوٹی چھوٹی ہیں. سب سے بڑا گروپ جو ہے اب اس وقت وہ تو بی جے پی کا ہے, بھارتیہ جنتا پارٹی, ایکسٹریمسٹ ہندو. وہ اس موقع کو, اور آئی خبریں, کوئی دن کی بات ہے کہ یہ دیو گوڑا کی جو حکومت ہے ختم ہو جائے گی, اتنی بڑا جو ہے کولیشن وہ اتنا چلا لیا انہوں نے, یہ بھی بڑی بات ہے. اب پھر اس کے بعد کون سی پارٹی ہے؟ بی جے پی. تو یہ سارے حالات, اور اس حکومت نے بھی جیسے بنگلہ دیش کے ساتھ اپنے تنازع کو ختم کیا ہے, ان تمام حالات کو آپ دیکھیے تو خدا کے لیے یہاں پہ کوئی اس قسم کی تحریک جسے پاکستان اور اسلام کے دشمن استعمال کر لیں. دیکھیے تحریک تھی ختم نبوت, خالص ایک دینی تحریک, استعمال کیا دولتانہ صاحب نے, استعمال کیا اس وقت کے کچھ اور سیاستدانوں نے, جس کا نتیجہ نکلا کہ لاہور میں قتل و غارت بری ہوئی اور مارشل لا لگ گیا. پہلا مارشل لا لگا ہے دستور کی پٹڑی سے اس ملک کو اتارنے میں, سب سے پہلا موقع وہ ہے. تو کوئی دینی تحریک اب بھی ہو سکتی ہے کسی بڑی سیاسی تحریک کے استعمال میں ہو جائے, وہ اسے ایکسپلوائٹ کر لیں. تو یہ تین مشورے میں نے دیے ہیں, اور اس لیے دیے ہیں کہ اپنا دینی فریضہ سمجھتا ہوں, مجھے اس میدان میں جانا ہی نہیں ہے, نہ میں سمجھتا ہوں کہ اس راہ سے اسلام کا کام ہو سکتا ہے, لیکن ہونا چاہیے. الیکشن کسی شکل میں پوسٹ پون نہ ہو, جو معروف چیزیں ہیں جو آپ کے دستور میں طے ہیں اس کے مطابق, اور سب کے لیے کھلا میدان رکھتے ہوئے اس کے مطابق الیکشن ہونے چاہیے. کسی شخصیت یا کسی پارٹی کو خاص طور پر کسی قانون کی زد میں آ جائے دوسری بات ہے بالکل, لیکن اور کسی طریقے سے اس کو سیاست سے یا اس کی پارٹی کو جو ہے اس کے حصے بکرے کرنے کا کام نہیں ہونا چاہیے. اور نمبر تین, اگر جماعت اسلامی یہ محسوس کر چکی ہے کہ الیکشنز کے ذریعے سے یہاں اسلامی انقلاب نہیں لایا جا سکتا, اسلام کا نظام, تو اسے اس سے اعلانیہ پسپائی, مستقل پسپائی کا فیصلہ کر کے, اور میری اس تجویز پر دوبارہ غور کرنا چاہیے جو میں نے 1.5 سال قبل دی تھی, اور وہ میثاق میں چھپ چکی ہے, میرا خیال شاید کتابچے کی شکل میں بھی آ چکی ہے, ایک علیحدہ کتابچے کی شکل میں بھی شائع ہو چکی ہے. تو بہرحال ان کتابوں کا بھی میں اس لیے ذکر کر رہا ہوں کہ آپ انہیں پڑھیں, صحیح سمجھیں, تو ان خیالات کو آگے عام کریں. ایک کتاب سن 69 سے 71 تک کے میرے تاریخی تجزیے ہیں, جو پاکستان کی سیاست کا پہلا عوامی اور ہنگامی دور کے نام سے کتابی شکل میں شائع ہو چکی ہے. دوسرا مسئلہ ہے سندھ, جو اب پھر دوبارہ خطرناک ترین صورت میں مجھے ابھرتا ہوا نظر آ رہا ہے, اس پر میری کتاب ہے استحکام پاکستان اور مسئلہ سندھ. جماعت اسلامی کے جو آفر میں نے دی تھی وہ بھی ایک کتابچے کی شکل میں باہر آپ کو مل جائے گی, دینی جماعتوں کے اتحاد کا مسئلہ, اور یہ کہ نظام نداء خلافت کا جو پرچہ آیا, اسپیشل ایشو شائع ہوا ہے, اس میں میری وہ تقریر آ گئی ہے کہ جو سقوط ڈھاکہ کے پورے اسباب کو میں نے انالائز کر کے بتایا ہے, اور بھی بہت عمدہ ڈاکومنٹس ہیں, اس میں شیخ مجیب الرحمان کا ایک انٹرویو بھی ہے اس زمانے کا جو کہ آج تک کہیں چھپا نہیں ہے, تو اس طرح کے ڈاکومنٹس بھی اس میں شائع ہو گئے ہیں. تو ان کو چیزوں کا مطالعہ کیجئے, میری بات صحیح لگے تو پھر اسے پھیلانے میں اپنی جسم اور جان کی صلاحیت, اپنے مال کی صلاحیت استعمال کیجئے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات. معذرت خواہ ہوں دیر کے لیے, لیکن میں بہت دیر کے بعد آیا بھی ہوں,
اور شاید میں چونکہ اب جا رہا ہوں باہر ملک سے، شاید کافی دیر کے بعد ہی میں آؤں بھی، اس لیے کہ اب کچھ خیال یہ ہے کہ میں اپنے گھٹنوں کا بڑا آپریشن بھی کروا ہی لوں، اور اس میں کم سے کم 2 ماہ تو اسی کے لیے مجھے درکار ہوں گے۔ ہمارے ایک ساتھی ہیں ارشاد بھائی، مشرقی تنظیم کے ہیں، ان کی والدہ کا انتقال ہوا ہے 13 دسمبر کو، ان کے لیے دعا فرما لیں۔ اللہم اغفر لہا وارحمہا وادخلہا فی رحمتک وعاصمہا حسابا یسیرا۔ ہمارے ساتھی ہیں شیخ عبد المجید، ان کی اہلیہ بیمار ہیں، اسپتال میں داخل ہیں، ان کے لیے شفا کی دعا کر لیں۔ اللہم اشفہا وارحمہا، اللہم اشفہا وارحمہا، اللہم اشفہا۔